बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर और खुश आमदीद मॉर्निंग विद फरा में। दुआ उम्मीद यही आप जहाँ कहीं हैं बिल्कुल ठीक ठाक हो, ज़िंदगी मज़े सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो। हमारे जिस्म में मुख्तलिफ सिस्टम्स काम करते हैं, लेकिन इसे कहते हैं ना सर, जो सरदार कहलाता है पूरे जिस्म का, इसलिए कि इसमें दिमाग होता है, इसमें जहन होता है, जहन जो कि सोचता है, जहन जो कि जीता जागता है। और जो जदीद तहकीक है उसके मुताबिक हमारे पूरी जो ज़िंदगी का दारोमदार हमारे पूरे जिस्म में अगर कोई ज़िंदा चीज़ है तो वो जहन है, कि जिसकी ज़िंदगी के वजूद के साथ ही और जिसकी ज़िंदगी के एहसास के साथ ही हम हंसते, बोलते, गाते, खाते, पीते, ज़िंदगी में तमाम काम जो है वो कर पाते हैं। अगर किसी वजह से ये जहन जो है और दिमाग जो है इसके अंदर ज़िंदगी मफकूद हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो फिर हम ना तो वो सब कुछ कर सकते हैं जो कि हम कर रहे होते हैं, ना ही हम ज़िंदगी में कोई भी काम जो है वो कर पाएंगे। तय ये पाया कि हमारा दिमाग जो है वो बहुत अहम है। सो दिमाग हमारे जज्बात, ख़यालात, एहसासात, इन तमाम चीज़ों को लेकर साथ चलता है और चूँकि इन सब चीज़ों को लेकर साथ चलता है इसलिए हमारी ज़िंदगी के ऊपर असरअंदाज हो रहा होता है। इस एक थ्योरी को ऊपर पूरी साइंस बिलीव करती है, दुनिया तिब इसी के ऊपर प्रैक्टिस करती है, इसी के ऊपर फ़लसफ़े के ऊपर इलाज किया जाता है बीमारियों का। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज़ जो कि बहुत गहरी इसके साथ जुड़ी हुई है वो ये कि हम क्या सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं, हमारे जज्बात क्या हैं, हमारी सोचें क्या हैं। और ये तमाम चीज़ें यकीन कीजिए इतनी ताकत के साथ जिस्म के ऊपर असरअंदाज होती हैं कि हम उसको आम जिंदगी में देख सकते हैं। यानी अगर खौफ का शिकार हों तो किस तरह से हमारी एकदम रंग उड़ जाता है, और क्योंकि हमारे जिस्म का पूरा जो खून है वो खिंच कर बॉडी के इंटरनल जो विसरल हमारे ऑर्गन्स हैं उनकी तरफ चला जाता है, वाइटल सप्लाईज के ऊपर चला जाता है। अगर हम खुशी में हों तो खून की शरारें कैसे फैलती हैं, चेहरे के रंग कैसे खिल जाते हैं। किसी भी शख्स को देख कर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं किस वक्त खुशी की हालत में है, किस वक्त गमज़दा है, किस वक्त वो खौफ या तशवीश के आलम में है। मुख्तलिफ ऐसी बीमारियां हैं जो कि इन कैफियत के साथ जुड़ी हुई हैं। यानी जो लोग ज़्यादा खौफ का शिकार रहते हैं वो अमूमन जोड़ों के दर्द में बहुत ज़्यादा मुब्तला हो जाते हैं, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, बहुत रिएक्ट करते हैं चीज़ों को, दिल के अमराज में बहुत मुब्तला होते हैं, जिन लोगों को अचानक जो है खौफ, तशवीश, डिप्रेशन, इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा लाहक रहती हैं, वो सर दर्द, बहुत सारी दर्दों की शिकायत हमें करते नज़र आते हैं, बताए बगैर भी कि वो शख्स जो है वो किसी सोच या किसी ऐसी कैफियत का शिकार है जिसका ताल्लुक एहसास के साथ है या जहन के साथ है। वो किसी न किसी तरह से अपनी बीमारी को हमें किसी और अंदाज में बता रहे होते हैं। तो हमें ये जानने की ज़रूरत है कि हमारे जिस्म में एक फीडबैक लूप काम करता है, जिसमें कोई भी जो तब्दीली है उसको हमारा जिस्म जो है वो रिस्पॉन्ड करता है, हमारा दिमाग बल्कि रिस्पॉन्ड करता है केमिकल कीमियाई तब्दीलियों के साथ, और फिर उन कीमियाई तब्दीलियों के साथ दिमाग जो है वो बरकी सिग्नल भी भेज रहा होता है। तो इस तरह से पूरा एक लूप बन रहा होता है जिसके साथ इंसान की ज़िंदगी का सिलसिला जो है आगे बढ़ता चला जाता है। मेरी सारी बातों को करने का मकसद ये है कि जहाँ पर हम अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा जोर देते हैं अपनी जिस्मानी सेहत के ऊपर, वहाँ पर अपनी नफ्सियाती और जज्बाती सेहत के ऊपर नज़र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें खुद पता होता है कि हमें कहाँ पे किस वक्त बेचैनी का सामना है, कहाँ पे हम ज़रूरत से ज़्यादा तशवीश कर रहे हैं चीज़ों की, कहाँ पे हम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, कहाँ पे हमें कोई खौफ, खदशे, अंदेशे लाहक हैं, कहाँ पर हमारे ऊपर दबाव बहुत ज़्यादा हो गया है, हम गुस्से की हालत में हैं, कहाँ पर हम हसद, बुग़्ज़ जैसी जो कैफियत हैं, इन मनफी सोचों का शिकार हैं। हादसे किसके साथ नहीं होते, ज़िंदगी में ऊंच नीच किसे नहीं मिलती, कौन ऐसा है कि जिसकी ज़िंदगी में हमेशा खुशियाँ ही रहें। लेकिन कामयाब लोग वो होते हैं जो किसी भी चीज़ का असर मुस्तकिल अपने ऊपर नहीं तारी करते, ना इस हद तक नहीं करते कि उसके नतीजे में बीमार हो जाएं। और उसके लिए हमें अपने जहन को कंट्रोल करने की ज़रूरत होती है, और जहन पर जो लोग कंट्रोल कर सकते हैं वो फिर ज़िंदगी की हर मुश्किल पर गालिब आ जाते हैं और ज़िंदगी की हर जो मुश्किल और परेशानी है उसका सामना कर पाते हैं। सो अल्लाह करे कि हमें भी अल्लाह ताला इतना ताकतवर जो है कमांड दे अपने जहन के ऊपर। आपने भी वो मशहूर हदीस मुबारका जो है वो सुनी होगी कि हसद से बचो, हसद नेकियों को इस तरह से खा जाता है जिस तरह से आग सूखी लकड़ियों को। सो ये एक कैफियत ही है ना, एक मनफी सोच ही है ना। सो उसके साथ हमें बताया गया कि इंसान के अंदर कुछ करने की भी हिम्मत नहीं रहेगी, उसके अंदर कुछ करने की लगन ही नहीं रहेगी, कोई अच्छे काम की मोटिवेशन ही नहीं रहेगी, इसलिए कि वो मुसलसल मनफी ख्यालात की जद में इतना ज़्यादा रहेगा कि वो सल्ब कर लेगा उसके अंदर मौजूद तमाम मस्बत तवानाइयाँ, और उसके साथ उसके अंदर कुछ भी करने का हौसला, हिम्मत, तौफीक जो है वो ख़त्म हो जाएगी। सो हमें अपने आप को इन तमाम कैफियत से बचाए रखना है ताकि हम सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकें और खूबसूरत भी। आज इस टॉपिक में हम बात करने जा रहे हैं, पिछले दिनों एक कॉलर ने बल्कि उस्मा आपने हमें याद दिलाया था कि आप हम इस पे बात करें कि मोहब्बत जिसका ये एक ऐसा मर्ज़ है जो वायरल भी है और बैक्टीरियल भी है, इसलिए कि हर एक उम्र के ख़ास हिस्से में और बाज़ औक़ात उम्र के किसी भी हिस्से में कोई भी शख्स इसमें मुब्तला होता है। बाज़ लोग बार बार इस इन्फेक्शन का शिकार होते हैं और समझ में नहीं आता कि इससे बचा कैसे जा सकता है, क्योंकि इतने लोगों को नफ़रत ने बर्बाद नहीं किया जितने लोगों को मोहब्बत ने बर्बाद किया। सो कैसे हम मोहब्बत की बर्बादी से बच सकते हैं अगर हमें अंदाज़ा हो कि हमने किस शख्स के साथ
किस हद तक जाना है, तो फिर हम हो सकता है कि ज़िंदगी में बहुत सारी ठोकरों से संभल सकें। लव एडिक्शन एक ऐसा रिश्ता है जिसमें कि हम आ चुके हैं, लेकिन हम उस रिश्ते से बहुत तंग हैं, बेजार हैं, इसलिए कि उसकी नेगेटिविटी जो है वो हमें असरअंदाज कर रही है, हमें तंग कर रही है। तो कैसे हमने एक ऐसे शख्स से जान छुड़ानी है कि जो हमारी ज़िंदगी पे हावी होता जा रहा है अपनी तमाम मनफी चीज़ों के साथ, और हम उससे अच्छी तरह से जान कैसे छुड़ा सकते हैं, इसकी आज टेक्निक्स हम शेयर करेंगे आपके साथ। डॉक्टर सदाकत इस टॉपिक के साथ हमें ज्वाइन करने जा रहे हैं। मेरे ज़हन में इसके साथ एक शेर मुसलसल गर्दिश कर रहा है, आपने भी सुना होगा, कहते हैं इश्क जिसको खलल है दिमाग का। सो ये भी एक दिमागी जो खलल है, इसका भी हम इलाज आपके साथ आज शेयर करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। उसके साथ आज हमारे साथ शेफ हैं PM लाउंज से। अस्सलाम वालेकुम नवीद, क्या हाल है आपका? क्या बन रहा है? आज हम बड़ी सिंपल सी एक रेसिपी बनाएंगे स्टफ़ चिकन की। स्टफ चिकन जी, ठीक है। इसमें तकरीबन 3 इंग्रेडिएंट्स हैं, स्पिनच, मशरूम्स और चीज़, बस बस जी। सो जनाब, ये आज की हमारी सिंपल सी रेसिपी जो कि आप बना सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं, ये भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और उसके साथ मैं आपकी मुलाकात अपने आज एक ऐसे मेहमान से कराऊंगी जो कि एक्टर हैं, जो मॉडल हैं, जिनको आपने मुख्तलिफ परफॉर्मेंसेज में देखा होगा। उनसे आज गपशप और मुलाकात जो है वो भी शो का हिस्सा है। यासिर मजहर हमें ज्वाइन करेंगे और हमारे साथ होंगे। प्रोग्राम के किसी भी हिस्से में कॉल करके आप शो में शामिल हो सकते हैं। मैं एक ब्रेक के लिए रुकूंगी और उसके बाद फिर आपसे मुलाकात। खुशामदीद और सबब खैर जनाब। आज हम बात कर रहे हैं लव एडिक्शन के ऊपर। जैसे हमें किसी भी चीज़ की होती है ना, एक लत लग जाती है, तो मोहब्बत जो है ये भी कोई एक लत की तरह है। वो भी आपने सुना होगा ना, कोई तावीज़ हो रद्दे बला का, मोहब्बत मेरे पीछे पड़ गई है। सो बाज़ औक़ात हमें जान छुड़ाने की ज़रूरत होती है बहुत सारी इस तरह की कैफियत से जो कि हमें मफलूज कर रही होती हैं, परेशान कर रही होती हैं। यही टॉपिक मेरा ख्याल है उस बार आपने हमें बताया था। सो आज हम इसके तमाम इर्द गिर्द जितने रिलेटेड सवाल हैं वो पूछेंगे। और सिर्फ मैं नहीं, मेरे साथ बहुत सारे आज ऑडियंस भी यहाँ पे मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। और सब बिल्कुल राइट एज के लोग हैं, इसलिए कि इस उम्र में इस मर्ज के होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है ना। सो कितने लोग जो हैं जो इस पे सवाल करने के लिए बहुत बेचैन हैं? सारे ही? गुड। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि फिर आपने सवाल करते भी रहना है तवातर के साथ। और मेरे साथ इस पे बात करने के लिए जो शख्सियत हैं वो सिर्फ एक एडिक्शन को नहीं बल्कि लव एडिक्शन को भी बहुत अच्छी तरह से ट्रीट करते हैं। सब्सटेंस एडिक्शन जितनी हैं, जिसमें कि किसी भी ऐसी चीज़ जिसकी लत में लग जाए, मोहब्बत को इंक्लूड करते हुए। सो मेरे साथ हैं हमारे बड़े अच्छे साइकेट्रिस्ट डॉक्टर सदाकत। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सो कोई परहेज इलाज से बेहतर है, हमेशा हमने सुना है। इस मामले में कोई परहेज के लिए क्या आज कुछ किया जा सकता है? नहीं, मेरे ख्याल में इस मामले में परहेज की ज़रूरत नहीं, बल्कि मोहब्बत को समझने की ज़रूरत है और सीखने की ज़रूरत है। अच्छा, ज़रूरत है, क्योंकि मोहब्बत हमारी ज़िंदगी का एक बहुत अहम हिस्सा है। हर रिश्ते में मोहब्बत, यानी माँ बाप और औलाद के रिश्ते में लेकिन कॉलर ने जो हमसे सवाल किया था और जिस सवाल के ऊपर उनका ज़्यादा फोकस था वो ये कि बहुत सारे लोग इसकी वजह से ख़राब होते हैं। यानी ऐसी उम्र में मोहब्बत करने लग पड़ना, वो करने लग जो पता भी नहीं है कि हमें क्या मोहब्बत होती है, कैसे करनी चाहिए। नौजवान लड़कियां हैं, लड़के हैं, पढ़ नहीं रहे, काम नहीं कर पा रहे ज़िंदगी में, या फिर अगर ज़िंदगी के किसी और हिस्से में है, कोई और जो काम करने वाले हैं वो सब छूट गए हैं। फैमिलीज अच्छी खासी तबाह हो जाती हैं। एक बीवी के साथ रहते रहते मोहब्बत किसी और से हो जाती है और फिर वो ख़ानदान तबाह हो रहा होता है। तो ये जो तमाम बीमारी की कैफियत हैं, इनसे कैसे हम बचें? हम इन सब पे बात करेंगे, लेकिन मैं सिर्फ इसी मोहब्बत के ऊपर बात नहीं करूंगा, बल्कि माँ बाप के और औलाद के दरमियान, बहनों के दरमियान, दोस्तों के दरमियान जो मोहब्बत होती है वो भी बीमार हो सकती है, एडिक्शन की शक्ल इख्तियार कर सकती है, रोग बन सकती है। अच्छा। सो ज़्यादातर हम जब मोहब्बत की बात करते हैं तो वो शायद मर्द और औरत के दरमियान जो मोहब्बत का रिश्ता है उसके बारे में तवज्जो हम देने लगते हैं, लेकिन असल इसका मतलब है कि इन मोहब्बतों को हमें फैलाना पड़ेगा। फिर आज सिर्फ मर्द औरत के ऊपर फोकस कर लेते हैं, बाकी मोहब्बतों की बीमारी का तस्करा हम किसी और प्रोग्राम में ले जाते हैं। वैसे मोहब्बत होती है, वो दो इंसानों के दरमियान जब भी होगी खतरा होगा कि वो बीमार भी होगी, क्योंकि जो चीज़ सेहतमंद होती है उसके बीमार होने के खतरात भी रहते हैं, क्योंकि आपको पता है वायरसेस, बैक्टीरिया, बहुत सारी
انوائرمنٹل چیزیں، پولیوشن، یہ محبت پہ بھی اثر کرتی ہیں۔ اچھا، تو وہ کون سی چیزیں ہیں؟ اس کے بیکٹیریا، وائرس کون سے ہیں؟ کیونکہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ دو لوگ بہت اچھی طرح سے زندگی کے سفر کا آغاز کرتے ہیں، فرض کیا بڑی محبت کی شادی بھی ہوتی ہے یا ایک دوسرے کے ساتھ ان کو لگاؤ بھی ہوتا ہے، لیکن پھر وقت کے ساتھ ساتھ وہ کیفیت کہیں ختم ہو جاتی ہے اور اس کی جگہ اور بہت ساری غلط قسم کی اور منفی قسم کی جو کیفیات ہیں وہ لے لیتی ہیں۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایکچولی جب محبت کا آغاز ہوتا ہے تو بڑا زوردار ہوتا ہے اور اس میں بڑا جوش و جذبہ ہوتا ہے، بہت ایک دوسرے کے لیے چاہتوں کے طوفان ہوتے ہیں، لیکن پھر ہم ایسے لگتا ہے جیسے دوسرے کو ہم نے خرید لیا ہے، پوزیس کر لیا ہے، اور سب سے پہلی چیز جو محبت کو بیماری کی طرف لے کے جاتی ہے وہ بدتمیزی ہے، جو کہ کوئی بھی کر سکتا ہے یہ سمجھتے ہوئے کہ وہ بدتمیزی نہیں کر رہا ہے اور وہ تو اپنائیت میں ایسا کر رہا ہے۔ تو بہت سے لوگ پہلے نکتہ چینی شروع کر دیتے ہیں، پھر توہین امیز انداز اختیار کرتے ہیں، پھر چیخو پکار، کھلی بدتمیزی، یہ سب چیزیں جو ہے محبت کو برباد کرنا شروع کرتی ہیں۔ پھر انفیڈیلٹی، یہ بھی محبت کو برباد کرنے والی چیز ہے۔ یعنی آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، وفادار نہیں ہیں۔ جی، اور انریلسٹک ڈیمانڈز، یعنی سیلفش ڈیمانڈز، ایسی خواہشیں کرنا شروع کر دینا جو کہ دوسرا پوری نہیں کر سکتا یا سکت نہیں رکھتا پوری کرنے کی، جیسے وقت کی بے پناہ ڈیمانڈ کرنا شروع کر دینا، یا یہ ڈیمانڈ کرنا کہ کسی اور رشتے میں نہ جائیں، جیسے کہ ماں باپ سے محبت بھی بری لگتی ہے بعض اوقات لائف پارٹنر کو، یا دوستوں سے محبت بری لگتی ہے، پروفیشن سے محبت بری لگتی ہے، کسی بھی اور چیز کی طرف توجہ دینا اپنے لائف پارٹنر کا بعض اوقات برا لگنے لگتا ہے، اور توجہ کو اپنی جانب رکھنے کو دل چاہتا ہے، تو بعض اوقات اس سے بھی محبت میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اور محبت ایک الجھی ہوئی ڈور کی طرح بن جاتی ہے، جسے جتنا کھولنے کی کوشش کرتے ہیں وہ اتنا الجھتی چلی جاتی ہے۔ بالکل صحیح۔ تو پھر اب یہ جو آپ نے ساری کیفیات بتائیں، مجھے یاد ہے ہم نے بہت پہلے ایک پروگرام کیا تھا تو اس میں آپ نے کچھ ایسی چیزیں بھی بتائی تھیں کہ کیسے ہم پہلے سے ہی ڈٹرمن کر سکتے ہیں کہ یہ جو ریلیشن شپ ہے یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ کچھ آپ نے بتائے تھے کہ یہ ان جگہوں پہ ریلیشن شپ قائم کرنے کا نتیجہ سوائے تباہی کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ سو جو لوگ محبت کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں انہیں کیسے دیکھنا چاہیے کہ جس رشتے میں یا جس طرف وہ بڑھ رہے ہیں، ویسے تو اندھی ہوتی ہے محبت، تو وہ کیا اندھا دھند نہ اس کا شکار ہو جائیں؟ آج کل محبت کی آنکھیں ہیں، اچھا، پہلے محبت زیادہ اندھی ہوتی تھی کیونکہ اب ہم بہت ویزیبل لائف گزارتے ہیں اور اگر تھوڑی سی بھی آنکھیں کھلی ہوں کسی کی تو وہ بہت کچھ دیکھ سکتا ہے۔ اچھا، لیکن ہم اکثر ایک بنیادی غلطی یہ کرتے ہیں کہ جب ہم کسی سے محبت کے رشتے میں ہوتے ہیں تو ہم شروع میں یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کتنا اچھا سلوک کر رہے ہیں، جبکہ دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ دوسرا عوام الناس کے ساتھ یا کمزور لوگوں کے ساتھ یا جنہیں ہم ماتحت لوگ کہتے ہیں ان کے ساتھ کیسا سلوک کرتا ہے اور ان کے ساتھ کیا رویہ ہوتا ہے، کیونکہ جو ہارش رویہ ان کے ساتھ ہو رہا ہے کسی دن موقع ملنے پر وہی ہارش رویہ آپ کے ساتھ بھی ہوگا جب رشتہ آگے بڑھے گا اور آپ اکٹھے زندگی گزاریں گے یا زیادہ کلوز زندگی گزاریں گے اور انوائے کریں گے کسی طرح یا کسی طریقے سے کوئی ایسی آپ چیز کریں گے جو دوسرے کو پسند نہیں ہوگی، تو کیا وہ پھٹ پڑے گا، کیا وہ آپ کے اوپر دعویٰ بول دے گا، کیا وہ بری باتیں کہے گا؟ تو اس کا اندازہ آپ اس وقت کر سکتے ہیں جب وہ پہلے شروع میں دوسرے لوگوں کے ساتھ یا ادنا لوگوں کے ساتھ برے رویے کرتا ہے۔ تو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کیا بدتمیزی سیکھی ہوئی ہے کسی نے کہ نہیں سیکھی ہوئی۔ اگر کسی نے بدتمیزی سیکھی ہی نہیں ہوئی ہے، اور بدتمیزی یاد رہے کہ ہم سیکھتے ہیں گھر کے ملازموں کے ساتھ یا ان لوگوں کے ساتھ جن سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہوتا، تو اگر کسی نے بدتمیزی سیکھی ہوئی ہے تو چوکس ہو جائیں۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی کو بدتمیزی کرنی ہی نہیں آتی، لیکن اتنا جاننے کے لیے کسی کو بہت سارا ملنا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ملے بغیر آپ کسی کے بارے میں اتنی ڈیٹیل میں نہیں جان سکتے کہ اس کا رویہ مختلف اوقات میں، مختلف حالات میں، مختلف قسم کے لوگوں کے ساتھ کس طرح کا ہے۔ ڈیٹنگ اسی لیے تو ہوتی ہے۔ اچھا، ڈیٹنگ اسی لیے تو ہوتی ہے کہ کسی کے ساتھ ملتے ہیں، اور یہ کہنے کے لیے نہیں ہوتی ڈیٹنگ کہ آئی لو یو، آئی مس یو۔ ڈیٹنگ جو ہے وہ اس سے پہلے کی سٹیج ہے جس میں آپ ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کو، اسی نیت سے ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ڈیٹنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کو ذرا جان لیں، پٹک لیں اور دیکھ لیں کہ دوسرے ریلیشن شپس ان کے کیسے چل رہے ہیں، ان کا ماں باپ کے ساتھ رشتہ کیسا ہے، ان کا دوست احباب کے ساتھ رشتہ کیسا ہے، ملازموں کے ساتھ کیسے وہ بات چیت کرتے ہیں، یا ان کا ویسے طرز تخاطب کیا ہے، ان کا ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ لیونگ سٹائل کیا ہے، ان کی ہابیز کیا ہے، وہ کون سا چینل دیکھتے ہیں، کون سا ٹاک شو دیکھتے ہیں،
یا اور وہ کیوں میوزک دیکھتے کس ہیں؟ قسم کا سنتے ہیں یا وہ اخبار کون سا پڑھتے ہیں. تو یہ ہابیز سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے. پھر جو باتیں لوگ کرتے ہیں یہ کھڑکی ہوتی ہے جس میں سے ہم ان کے دماغ ذہن کو میں پڑھ جھانک سکتے ہیں. سکتے ہیں. لوگوں کے عقیدے کیا ہیں, کیا لوگ سپرسٹیشس ہیں, کیا وہ ضعیف الاعتقادی میں بلیو کرتے ہیں, کیا وہ پرانی تھنکنگ میں بلیو کرتے ہیں, کیا ان کی تھنکنگ سینکڑوں سال پرانی ہے یا وہ آج کی سوچ رکھتے ہیں, کیا وہ سائنٹیفک سوچ رکھتے ہیں یا گمان میں رہتے ہیں. اتنے سمجھدار ہم ہوتے ہیں جب ہم محبت کر رہے ہوتے ہیں. مجھے تو لگ رہا ہے کہ ڈاکٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں تو میں اپنی رائے کو محفوظ رکھتی ہوں. میں آپ لوگوں سے جاننا چاہ رہی ہوں, مجھے تو نہیں لگتا, میں نے زندگی میں جب بھی کبھی مطلب یہ موقع آیا ہے تو میں نے ہمیشہ یہ سب کچھ نہیں کیا جو کہ آپ نے بتایا. سو میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ کیا آپ واقعی ہم اتنا سوچ سمجھ کے یہ کام کر رہے ہوتے ہیں؟ آپ لوگوں نے تو کہا تھا ہم نے بڑے سوال کرنے ہیں, سارے چپ بیٹھے. عام طور پہ ہم اتنا سوچ سمجھ کے تو نہیں کر رہے ہوتے. عام طور پہ سوچ سمجھ کے نہیں کرتے, فلحال آپ کہہ رہے ہیں. عام طور پہ تو ہم سوچ سمجھ کے نہیں کر رہے ہوتے, لیکن شاید ضرورت انہی باتوں کی ہے کہ ہمیں محبت کو بھی کچھ سوچا سمجھا کام جو ہے لیکن کر رہے ہوتے ہیں سوچ سمجھ کے, یہ سارا کچھ سوچتے ہیں جب یہ سارا پڑھتی ہے. نہیں ڈاکٹر صاحب نہیں سوچتا کوئی. دیکھیں نہیں سوچتے اسی لیے ڈوبتے ہیں زیادہ تر. اچھا تو وہ دیکھیں نا, وہ جو ایک محاورہ بھی ہم نے سنا ہوا ہے, لاجک لو از فالسی. ہمیں تو یہ بتایا گیا ہے کہ جناب آپ نے دلیل کے ساتھ بھی کوئی پیار ہوتا ہے, کوئی جواز کے ساتھ بھی پیار ہوتا ہے. پیار تو اندھا دھند ہوتا ہے, بلا جواز, بلا. اسی وجہ سے نا جیسے گانے ہوتے ہیں کہ ہم نے ان کو دل دے دیا, سوچا بھی نہ کون ہو تم. تو اگر آپ اس پورے گانے کو سنیں تو آپ کو بڑی سمجھ آئے گی کہ کس طریقے سے لوگ محبت میں آگے بڑھتے ہیں. تو اب کیا کریں, بڑھتے ہیں. وہ کہتے ہیں مشتری ہوشیار باش. جب آپ کسی کے ساتھ کوئی لین دین کرتے ہیں یا رشتہ بناتے ہیں تو آپ ہوشیار رہتے ہیں. اگر آپ ہوشیار نہیں رہتے تو پھر آپ بعد میں کسی کو بلیم نہیں کر سکتے. دیکھیں آپ چھوٹی موٹی چیزیں دکانداروں سے خریدنے جاتے ہیں تو کتنا آپ چوکس ہوتے ہیں. آپ یہ دکان دیکھ, وہ دکان دیکھ, چیزوں کو دیکھ, کپڑوں کو چھو کے دیکھ, پھر تصور کر کے دیکھ کہ یہ کپڑے میں پہنوں گی تو اچھا کیسے ڈاکٹر صاحب, آپ کو انسانوں کی ماشاءاللہ ایک خوبصورت رویے کا تو پتا ہوگا. چہرے ہمارے بہت سارے ہوتے ہیں, رویے بھی ہمارے بہت سارے ہوتے ہیں. ہم بڑی اچھی طرح سے اپنے آپ کو کیموفلاج بھی کر سکتے ہیں, ہم چھپا بھی سکتے ہیں. پھر ہم ماشاءاللہ جھوٹ بہت بولتے ہیں. میں آپ کو آج ہو سکتا ہے کسی بات پہ آپ مجھ سے بات کریں, میں آپ کو 100% یقین دلا دوں کہ یہ کام ایسے نہیں ہوگا, اور ٹھیک 8 سے 10 دن بعد جب وہ کام ہونا تو وہ ویسے ہی ہو رہا ہو جیسا کہ ہمارے درمیان طے ہوا تھا کہ وہ نہیں ہوگا. تو ہم اس طرح کے انسان معاملات جو ہیں بہت زیادہ کرتے ہیں. تو پھر کیسے جج کیا جائے؟ جھوٹ ایک اتنی اہم بات ہے کہ اگر کوئی عمومی زندگی میں جھوٹ بولتا ہے تو آپ سمجھ لیں کہ وہ آپ کے ساتھ بھی جھوٹ بولتا ہے. اور لوگ جو ہیں آپ کے سامنے کچھ جب میل ملاپ ہوتا ہے اور آپ بیٹھ کے کسی سے بات کر رہے ہیں اور سیل فون پہ کسی کو کال آتی ہے اور وہ جھوٹ بولتا ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے تو آپ سمجھ لیں کہ انہیں جھوٹ بولنا آتا ہے. اچھا. اور جن کو جھوٹ بولنا آتا ہے وہ ضرورت کے مطابق جب چاہیں وہ جھوٹ بول لیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ جھوٹ ایک بہت بڑی علامت ہے. کیا آپ کوئی اور چیز خریدتے ہوئے کوئی جھوٹی چیز خریدنا پسند کرتے ہیں؟ کیا آپ سونا خریدتے ہوئے جھوٹا سونا خریدنا پسند کرتے ہیں؟ آپ چاہیں گے کہ وہ پرکھ لیں, دیکھ لیں, خالص ہو. تو جب آپ ایک لائف پارٹنر کو چنتے ہیں جس کے ساتھ آپ نے 30, 40, 45, 50 سال تک بھی زندگی گزارنی ہے, ہاں جی, اور خواتین کی صورت میں تو ہمیں مرنے کے بعد بھی وہی پارٹنر ملنا ہے. جی, یہ اور بھی خطرناک بات ہے, اس میں اور بھی زیادہ سوچنے والی بات ہے. صحیح. لیکن جب ہم پہلے تھوڑا سا غور و غوض کر لیں اور یہ نہ سوچیں, زیادہ تر نوجوان اس غلط فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں کہ انہیں تو کوئی اچھا لائف پارٹنر ملے گا ہی نہیں, لہذا وہ فرسٹ کم فرسٹ سرو کے بیسس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. وہ یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ کوئی مسٹر رائٹ یا مس رائٹ جو ہے ہماری زندگی میں لکھی ہوئی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری زندگی میں یہ لکھی نہیں ہوئی, لہذا جو اپرچونٹی پہلے ہمیں ملتی ہے کہ کوئی محبت سے ہماری طرف بڑھتا ہے تو ہم وہیں ہاں کہنے میں سمجھتے ہیں عافیت. لیکن ایک اور چیز بھی ہے کہ جو ہماری زندگی میں لوگ بہت ہوتے ہیں ارد گرد, لیکن ہم کوشش یہ کرتے ہیں یا انکانشیسلی یہ کوشش کرتے ہیں کہ جو قریب میں لوگ ہوتے ہیں, جو کلوزنس میں لوگ ہوتے ہیں, جو کوئی کلاس فیلو ہے, جو یونیورسٹی میں ساتھ پڑھتا ہے یا علاقے میں قریب رہتا ہے یا فرسٹ کزن تو ہے ہی ہے, تو ایسی صورت میں جب ہم آسانیاں ڈھونڈتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں تردد نہ کرنا پڑے, ہمیں کھوج نہ لگانی پڑے, ہمیں ڈھونڈنا نہ پڑے, ہمیں سمجھنا نہ پڑے,
तो फिर नतीजा तो ज्यादातर आपको आपने पता भी ही है जिस क्या डेस्परेशन निकलना। की बात की, वो डेस्परेशन गालिब होती है बाज़ औक़ात, इसलिए कि हमें लगता है कि हमें कोई भी शख्स नहीं मिलेगा वो अपने low बारे में, self-esteem लो की सेल्फ वजह एस्टीम, बिल्कुल। लेकिन उसके साथ एक और चीज़ भी डॉक्टर साहब हमने देखी है, बहुत से ऐसे लोग जो बहुत पिकी होते हैं या बहुत चूज़ी होते हैं, वो फिर अक्सर बड़े अरसे तक अकेले ही हमें नजर आते हैं। वो दूसरी एक्सट्रीम है ना, कि जो परफेक्शनिस्ट होते हैं, जो चाहते हैं कि उन्हें इंसान नहीं फरिश्ता चाहिए, बिल्कुल। तो जब वो उस तरफ जानिब उस जानिब किसी का रुझान हो तो वो जाता है, इन तो एक दोनों के दरमियान दरमियान की लाइन है कि आप अपने आप को देखें और अपने आप को सबसे पहले आपको अपने आप को असेस करने के काबिल होना चाहिए। सही, जब हम ज़्यादातर लड़के जो खूबसूरत होते हैं या लड़कियां जो खूबसूरत होती हैं, वो समझती हैं कि वो खूबसूरत नहीं है। ज़्यादातर जो खूबसूरत नहीं होते, बल्कि मैंने उनको देखा है ज़िंदगी में, वो अपने आप को बहुत खूबसूरत और कॉम्पिटेंट समझते हैं। हत्ता कि वर्कर्स ऑर्गेनाइजेशन में जो अच्छा काम कर रहे होते हैं, उन्हें नहीं पता होता अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक। और जो अच्छा काम नहीं कर रहे होते वो बड़े प्राउड होते हैं। सो इंसान की जो सेल्फ असेसमेंट है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको खुद ही नहीं पता कि आप 1 to 10 के स्केल पे आपकी मेटिंग रेटिंग क्या है, ठीक है। तो फिर आप अपने लिए पार्टनर भी को अच्छा इंतखाब नहीं कर सकेंगे, फिर आपको ऑड कपल ही बनना पड़ेगा। सही। सो सबसे पहले ये है कि अपनी मेटिंग रेटिंग को निकालना, अंदाज़ा लगाना कि आप डिफरेंट पहलुओं से किस तरह के हैं, और फिर आपको अपने से मिलता जुलता, ख़ास तौर पर अकायद के एतबार से मिलता जुलता, बिलीफ सिस्टम के एतबार से मिलता जुलता पार्टनर ढूंढने की ज़रूरत है। फिर आदतों पे बड़ा गौर करने की ज़रूरत है कि क्या आप जिससे आगे बढ़ रहे हैं ज़िंदगी में ताकि आप शादी करें, क्या आप ये सोचते रहते हैं कि वो उसमें ये खूबी हो, उसमें वो खूबी हो, या आप ये भी सोचते हैं कि उसमें कुछ कमज़ोरियां भी हो सकती हैं, उसमें कुछ ऐसी आदतें भी हो सकती हैं जो कि आपको अनाई करने वाली हों। बड़ी मासूम सी आदतें होती हैं जो कि अनाई करने वाली आदतें होती हैं, लेकिन लोग उन्हें आसानी से बदल भी सकते हैं। बिल्कुल सही। लेकिन ये जो हथकंडे हैं किसी को, और ख़ास तौर पे लड़कियां इसकी आजकल चूँकि बाहर बहुत ज़्यादा निकलती हैं, काम करती हैं, और मर्द भी शिकार हो सकते हैं, लेकिन चले हम चूँकि ख़वातीन को इस वक्त फोकस कर रहे हैं, ख़वातीन इसका शिकार ज़्यादा होती हैं, तो वो कैसे लव ट्रैप से बच सकती हैं, कैसे देख सकती हैं कि ये जो शख्स है, ये जो रिश्ता है, उनके लिए मौजू नहीं है, और वो कैसे उस ट्रैप को समझें, और कौन कौन सी वो चीज़ें हैं जो कि जिनसे पहले ही पता होगा कि ये मामला जो हैं ठीक नहीं होंगे, इनका कोई ना कोई नतीजा मेल गलत जोल में निकलने वाला है। अगर आप देखते हैं कि कोई दूसरा, यानी जिसे आप पसंद करने जा रहे हैं, जिसके साथ आप शादी करने जा रहे हैं, अगर वो बहुत ब्लेम करता है मुख्तलिफ लोगों को, अपने माँ बाप को, सोसाइटी को, सिस्टम को, मुल्क को, दुनिया को, हर चीज़ को वो ब्लेम करता है, तो अगला निशाना करीब में आप ही बनने वाले हैं। ठीक है। फिर आप ये देखें कि क्या कोई मुस्तकबिल पे भी नज़र रखता है, या बस ऐसे सोचे समझे बिना कदम उठाता है। क्या उसने कोई प्लान भी कर रखा है कि आपके साथ जब कोई ज़िंदगी वो गुजारेगा तो वो ज़िंदगी किस नौयत की होगी, और वो किस नौयत की ज़िंदगी आपको दे सकता है। सो क्या आगे की कोई सोच रखता है, कोई दूर अंदेश है, या बस आपके हुस्न पर फरेफ्ता हुआ है। इसके अलावा आप तरजीहात देखें कि जो लोग इस तरह की बातें करते हैं बहुत, कि मैं तो बस अपने माँ बाप का फर्मा बरदार हूँ, अगरचे होते कोई नहीं, लेकिन बीवी का मामला आता है तो माँ बाप के बहुत फर्मा बरदार हो जाते हैं। जो गाड़ी के पीछे लिखवाते हैं ये मेरी माँ की दुआ से है, चाहे माँ को सारा दिन तंग करते रहे, माँ का कोई कहा ना मानते हो। ज्यादातर लड़के माँ का कहना बिल्कुल नहीं मानते, वो सिर्फ ये कहते हैं मैं माँ की बड़ी इज्जत करता हूँ, तुम अगर मेरी माँ को खुश रखोगी तो फिर मैं खुश रहूंगा। बादशाह सलामत उस वक्त खुश होंगे जब उनकी माँ को खुश रखा जाएगा। ठीक। तो इस तरह की जो बातें हैं ये शादीशुदा जिंदगी में अच्छी नहीं होती, क्योंकि जो मियाँ बीवी का रिश्ता है ये सब रिश्तों पर फौकियत रखता है। आपके जो बच्चे बाद में होंगे, ये बच्चों के साथ जो आपका रिश्ता है ये उससे भी ज्यादा मियाँ बीवी का रिश्ता फौकियत रखता है। और आपके जो माँ बाप पीछे आपने छोड़ के आगे ये रिश्ता बनाया है, ये माँ बाप के साथ आपका जो रिश्ता है ये उससे भी ज्यादा फौकियत रखता है। मैं किसी रिश्ते से कुछ not taking anything away from any relationship, लेकिन सिंपल सी बात यह है कि जब आप एक 24 आवर्स ए डे रिश्ते में होते हैं तो फिर उसे फौकियत देनी पड़ेगी, और बाकी रिश्ते क्लोज सेकंड है, और आप ही के बच्चे हैं और वो क्लोज सेकंड है, और आप ही के माँ बाप हैं वो ज़रा पीछे हैं। लेकिन अगर आप माँ बाप को फौकियत देंगे तो माँ बाप की हदायतकारी आपकी शादीशुदा ज़िंदगी को ख़राब भी बिल्कुल सही। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम, मैं रेहाना बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। रेहाना फरमाइए।
آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں اور اچھا لگ رہا ہے آپ کا کلر اٹھ رہا ہے. بہت مہربانی, تھینک یو سو مچ. اچھا دوسری بات میں نے یہ عرض کرنی تھی کہ یہ تو سب ان لوگوں کے لیے باتیں بتا رہے ہیں جو ابھی اس میں جاننے کی پوزیشن میں ہیں, ٹھیک ہے. جو ہمارے جیسے ہیں جن کی 15-20 سال شادی کو گزر گئے ہیں, ان کے ریلیشن شپ پہ اس طرح کے اونچ نیچ ہے, تو وہ ان کے لیے کیا ہے حل؟ ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا ہے. وہ اونچ نیچ کو تھوڑا سا آپ زیادہ کلیئر ڈیفائن کر دیں تو ہم اس پہ کلیئر جواب دے سکیں گے آپ کو. کچھ ایسا پہلے بھی میں نے آپ سے ایک دفعہ بات کی تھی کہ ہسبینڈ میرے ان کے ساتھ اب آ کے کچھ ایسے حالات ہو گئے ہیں کہ ایک طرح سمجھوتے ٹائپ کی زندگی گزاری ہے. سمجھوتے سے آگے بھی جو کہہ رہے ہیں کہ بہت مشکل حالات میں 2 دفعہ انہوں نے مجھے ڈائیورس بھی دے دیا, صرف میرے پاس اب ایک آپشن رہا ہوا ہے. اچھا. تو اس صورتحال میں ماشاءاللہ بچے بھی ہیں 5 بچوں کی ماشاءاللہ ٹین ایج میں ہے, یونیورسٹی گوئنگ ہے. تو اب ایک طرح سے رہ تو میں رہی ہوں, لیکن وہ کہتے ہیں جو انسان کی ایک اپنی کوئی خواہش یا کوئی زندگی یا کوئی دل میں ہوتا ہے وہ چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارے جیسے لوگوں کے لیے بھی کوئی حل, اگر ڈاکٹر صاحب کے پاس کوئی حل ہے تو وہ بتا دیں آپ ساتھ رہیے, ہم اس بارے میں بات کریں. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی شادی جو ہوتی ہے وہ پنیر کی طرح ہوتی ہے. جب آپ اسے خرید کے لاتے ہیں جیسے پنیر کو, تو پھر وہ خراب ہونے کی طرف چلنا شروع کر دیتا ہے. چاہے جائے کہ آپ اس کی اٹموسٹ حفاظت کریں, اسے آپ ٹھنڈا رکھیں. تو میاں بیوی کا رشتہ بھی پنیر کی طرح ہے, اسے ٹھنڈا رکھنا بہت ضروری ہے. یہ جو اس میں گرمی آ جاتی ہے جسے میں بدتمیزی کہنا چاہوں گا, جس میں بہت نکتہ چینی آ جاتی ہے جسے میں توہین کہنا چاہوں گا, اور پھر اس کے نتیجے میں ڈیفینسو ہونا اور بلیم گیم کھیلنا. بالکل صحیح. اور اس کے بعد اس نوبت تک لیکن آنے نہیں دینا چاہیے نا, کیونکہ یہ نوبت جو ہے یہ کسی نہ کسی وجہ سے کریٹ ہوتی ہے. اور اگر یہ نوبت آ جائے, اگر کوئی ایک پارٹنر انفیڈیلٹی کر رہا ہے, فرض کیا ڈاکٹر صاحب کوئی ایک شخص جو ہے اس کا آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے کوئی غیر, کیا کہتے ہیں اس کو, کس کے لیے ایک لفظ ہوتا ہے نا, اس نے کوئی اس کے الیجیٹیمیٹ ریلیشنز ہیں یا کوئی اس نے تعلقات رکھے ہوئے, اس صورت میں اس کے ساتھ کس طرح, کتنی حد تک تمیز سے اور کتنی حد تک آپ ادب سے اور کتنی حد دیکھیں تک جو بھی بات کرنی ہے انسانوں نے انسانوں کے ساتھ وہ کرنی تمیز سے ہے, کیونکہ بدتمیزی سے کوئی حل نکلتے کبھی دیکھا نہیں. حتیٰ کہ ماں باپ جو کہ بڑا احترام والا رشتہ ہے, جب اولاد کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں پڑھائی کے معاملے میں یا کسی اور چیز کے معاملے میں, تو کیا اولاد پڑھنے لگتی ہے؟ لیکن جیسے ابھی اتنا بتا رہی ہیں کہ ایک ایسے ریلیشن شپ میں ہے جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان لوڈ, تو اس میں دوبارہ سے کیا اس پیار کو پیدا کیا جا سکتا ہے؟ یہ تو انہوں نے کوئی انفیڈیلٹی کا ذکر اس میں نہیں کیا, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ رشتہ سٹیل ہو گیا ہے, پنیر باسی ہو گیا ہے, بدبو چھوڑ گیا ہے, تو اس کو دوبارہ ٹرن اراؤنڈ کرنا بالکل ممکن ہے, اور اس کے لیے کوئی سکلز سیکھنے پڑیں گی, کوئی انیشیٹو لینا پڑے گا. وہ سکلز ہم بریک کے بعد شیئر کریں گے آپ کے ساتھ, لیکن اس سے پہلے ایک بریک. جناب خوش آمدید اور صبح بخیر. آج ہم بات کر رہے ہیں لو ایڈکشن کے اوپر. ڈاکٹر صداقت ہمارے ساتھ ہیں. جلدی سے ڈاکٹر صاحب بتائیے گا, کالر نے پوچھا ہے کہ ایک ایسے رشتے میں جس میں محبت ختم ہو چکی ہو, کیا دوبارہ سے محبت لائی جا سکتی ہے, پیدا کی جا سکتی ہے؟ جی بالکل. سب سے پہلے تو خاتون کو میں مشورہ دوں گا کہ وہ کوئی 3 خوبیاں اپنے خامد میں دیکھیں جو انہوں نے اوریجنلی دیکھی تھیں, جس کی وجہ سے شادی ہوئی تھی. کوئی نہ کوئی خوبیاں ہوں گی. تو 18-20 سال کے اب بچے ہو گئے ہیں نا, شادی کو بھی زیادہ عرصہ گزر گیا ہوگا, 20-22-25 سال گزر گئے ہوں گے, تو کوئی نہ کوئی خوبی بھی ہوگی. تو وہ خوبیاں بعض اوقات بہت گرد کے نیچے دب جاتی ہیں. تو جب ہم خوبیاں تلاش کرنے چلتے ہیں اپنے لائف پارٹنر میں, تو ہمارا رجحان بدل جاتا ہے, ہمارا رویہ بدل جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ بعض اوقات خواتین اپنی پرواہ بھی نہیں کرتی. جب بچے ہو جاتے ہیں, سب سے پہلے بات تو جب خامد مل جاتا ہے تو وہ سوچتی ہیں کہ اب انہیں تو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. اب وہ اپنی اگر پرواہ نہ کریں, اپنا وزن بڑھا لیں یا اپنا فیشن کا خیال نہ کریں, تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن اس سے فرق پڑتا ہے, کیونکہ آج کے زمانے میں آپ کے پاس کمپیریزنز بہت زیادہ ہیں. آپ ٹیلی ویژن کھولتے ہیں تو وہاں آپ کو پرفیکٹ خواتین نظر آتی ہیں, اور پھر آپ ذرا گردن گھما کے اپنی بیوی کی طرف دیکھتے ہیں تو
پھر آپ کمپیریزن میں پڑ جاتے ہیں. ایسا ہونا نہیں چاہیے لیکن فیکٹ آف لائف ہے. صحیح. سو اس میں کیا فرق پڑتا ہے کہ اگر کوئی خاتون اپنے وزن کو قابو میں رکھے, کیونکہ یہ موٹاپا جو ہے یہ 100 بیماریوں کی جڑ ہے, یہ تو بہت سیاپا ہے, اور پھر اس کے موٹاپے کی وجہ سے بلڈ پریشر, پھر ڈائبٹیز, موٹاپے کی وجہ سے ڈپریشن, تو اپنا خیال رکھیں اور سینس آف ہیومر پیدا کریں. سڑے رہنے سے خامد توجہ نہیں دے گا. بعض اوقات خواتین شام کو خاص طور پر دوپٹہ باندھ کے ماتھے پر بہت اٹینشن لینے کے لیے بیمار سا روپ, یہ سامنے اتنی ساری خواتین بیٹھی ہوئی ہیں, ان میں سے کوئی آپ کو لگ رہی ہے کہ وہ اس ٹائپ کی؟ ڈاکٹر صاحب پتہ نہیں آپ کس زمانے کی خاتون یہ آگے جا کے اس ٹائپ کی ہو جاتی ہیں. یہ ابھی تو ابتدائی عشق ہے, روتا ہے کیا. یہ آگے جا کے رویے سارے اس طرح کے ٹریڈیشنل ہو جاتے ہیں. اپنا خیال رکھنا, کمپٹیشن میں رہنا, یعنی میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اپنی میٹنگ ریٹنگ کو پھر سے بڑھائیں, اور اس میں اخلاقیات سب سے قریب پڑتی ہے. بہت ساری چیزیں آپ ایڈوانسنگ ایج کے ساتھ نہیں کر سکتے, لیکن عمدہ اخلاق کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے, سینس آف ہیومر کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے, عقل مندی. اگر آپ وزڈم ایکیومولیٹ کرتے رہتے ہیں, جو آج کل بہت آسان ہے, آپ گوگل پہ جا کے بہت ساری نئی چیزیں سیکھ سکتے ہیں, فیشن کو سیکھ سکتے ہیں, آپ ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں, آج آپ ماڈرن زندگی گزارتے ہیں, تو پھر جان بوجھ کے لیڈ بیک ایٹیچیوڈ کر لینا اور پسماندہ سا نظر آنا, ہائے میں بیچاری, اور اس طرح کا جو رویہ ہے یہ کوئی مناسب نہیں ہوتا. تو جب خاوند گھر آتا ہے شام کو تو ایک مہمان کی حیثیت بھی اس کی ہوتی ہے کہ جو سارا دن کے بعد گھر آتا ہے, تو اس کو تھوڑی سی اٹینشن اس وقت چاہیے ہوتی ہے. بیوی کو بھی اٹینشن چاہیے ہوتی ہے, لیکن اس وقت بات ہم کر رہے ہیں خاتون کے حوالے سے کہ جن کے خامد جو ہے وہ تھوڑے ایلینیٹڈ ہو گئے ہیں, اجنبی سے ہو گئے ہیں, اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ سمجھوتے کی زندگی. یعنی آپ نے 2 باتیں کی ہیں ابھی تک, وہ دونوں باتوں میں سے ایک تو یہ ہے کہ دونوں باتیں تقریباً ایک ہی ہیں کہ میٹنگ ریٹنگ جو ہے اپنا خیال رکھیں اور اپنے آپ کو بہتر کریں. کیا اس سے ڈاکٹر صاحب اچانک سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا؟ نہیں, اب خامن نے تو کال نہیں کیا کہ میں اسے کہوں کہ بھی تم خیال کرو, کچھ تم حیا کرو, کچھ تم یہ کرو, تو وہ تو اگر ملے تو میں اسے ضرور کچھ کہوں گا. لیکن چونکہ خاتون نے اپنا دکھڑا بیان کیا ہے تو میں انہیں صرف یہی کہوں گا کہ اپنے تئیں کچھ یک طرفہ کوششیں کریں, کیونکہ میاں بیوی جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ ایک دوسرے کو بہت متاثر کرتا ہے, اور اگر خرابی سے کرتا ہے تو اچھے طریقے سے بھی. صرف یہ کرنا کافی ہوگا میرے خیال میں. جب ایک بنیادی تبدیلی خاتون میں آئے گی اور وہ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے انتھک محنت کریں گی, تو کچھ عرصہ کے بعد خامد کو بھی ضرور خیال آئے گا, ریئلائز ہوگا. اور آپ پروبیبلٹی بڑھاتے ہیں, آپ کوئی ڈیفینیٹ چیز نہیں کر سکتے. جب بھی آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو آپ امکانات کو بڑھا رہے ہوتے ہیں. ہاں, بڑھاپے تک انہیں خیال آ ہی جائے گا کہ آخر بیوی ہی میری واحد جو ہے وہ سہارا ہے اس وقت اس عمر میں. مجھے اسی کی مردوں کو عام طور پر اس وقت خیال آتا ہے بیوی کا جب ان کو کوئی دل کا عارضہ یا ڈائبٹیز یا کوئی ایسا, جب وہ آئی سی یو میں ہوتے ہیں تو پھر اس وقت ان کو بیوی بہت یاد آتی ہے. بالکل. اس پہ ایک لطیفہ بھی ہے, وہ میں شیئر کرنا چاہوں گی آپ سب کے ساتھ. ایک شخص اسی طرح جو بالکل قریب المرگ تھا, تو اس کو ڈاکٹر نے بتایا کہ جناب بس تھوڑے سے دن ہے, تو اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ دیکھو اگر میں مر جاؤں تو مجھے معاف کر دینا. تو اس کی بیوی جو کہ ساری زندگی خاصی خوشگوار اس نے گزاری تھی, سڑی ہوئی تھی, تو اس نے کہا کہ یہ تو اگر تم مر جاؤ, تو اگر تم زندہ رہو تو پھر تو یعنی ہم مرتے وقت معافی مانگتے ہیں, زندگی میں ہم معافی مانگنے کا تصور نہیں ہے ہمارا کہ ہم زندگی میں بھی یہ سوچ لیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہم اس کے بارے میں معافی مانگیں. السلام علیکم جی, کیا حال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نصرت بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. جی نصرت, صبح بخیر زندگی سب سے پہلے آپ کو. بالکل, صبح بخیر آپ کو بھی. ٹاپک آپ کا بڑے مزے کا جی ایز یوزل. جناب, وہ کہتے ہیں نا کہ بڑی مختصر ہے زیست یارو, وقت ہی کہاں ہے جفا کے لیے. واہ, ٹھیک ہے, زندگی تو بڑی مختصر سی ہے, اس میں دشمنیاں پال کے بیٹھ جاتے ہو. ہر انسان میں پازیٹیوٹیز اور نیگیٹیوٹیز ہوتی ہیں. بالکل, میرے میں بھی ہیں, آپ میں بھی ہیں, بچوں میں بھی ہیں, بوڑھوں میں بھی ہیں. تو ہم لوگ پازیٹیوٹیز کو کیوں نہیں اپنے سامنے رکھ لیتے ہیں؟ بالکل صحیح. ہم نے ہمیشہ یہی کہنا مارے گے, لوٹے گے, پٹے گے. ٹھیک ہے, یہ آپ کس کانٹیکس میں بات کریں؟ ہم آج لو ایڈکشن کی بات کر رہے ہیں کہ محبت غائب کیوں ہو جاتی ہے, اور اگر ہو جاتی ہے تو اندھا دھند کیوں ہو جاتی ہے, اور اسے بچیں کیسے کہ ہم کم از کم یہ جو ٹھوکریں کہ ہمارے ساتھ یہ ہو گیا, اس نے اس طرح ہمیں دھوکہ دیا, لو ٹریپ میں ایسے ہمیں پھنسایا, اس طرح کی داستانیں میں سے ہماری داستان نہ ہو. ہاں, وہ یہ کہ محبت ہو گئی نا, محبت بہت خوبصورت رشتہ ہے نا, بہت خوبصورت جذبہ ہے. آپ اس کی خوبصورتی کو برقرار رکھیں. آپ کو اس کے لمبے بالوں سے محبت ہو گئی ہے, یا آپ کو اس کے لمبے بالوں کے اندر جو ذہن ہے یا اس کے جو دل ہے اس سے محبت ہوئی ہے. ٹھیک ہے, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اس لیے جو ہے, لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ ہمیشہ
दूसरे में से आप पॉजिटिव चीजें आप सामने रखेंगे तो आपकी मोहब्बत हमेशा रहेगी और ये देर पा रहेगी। बिल्कुल सही। अगर हम बज़ाहिर चीजों पे मोहब्बत करें ना तो वहाँ पे मोहब्बत नहीं, वो सिर्फ जस्ट पास ऑफ टाइम होता है। बिल्कुल सही, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। यानी जो कुछ भी करें उसे दिल से करें, ऊपरी ऊपरी दिल से ना करें। वो जो बात पहले हम कर रहे थे, चुनाव के वक्त थोड़ा गौर करने की जरूरत है। हम चुनाव के वक्त बिल्कुल गौर नहीं करते। जो मैं बात कर रहा था कि ब्लेम गेम ना करने वाला हो, दूर अंदेश हो और उसकी तरजीहात में बीवी तरजीह रखती हो सही। और वो बीवी के साथ बराबरी के रिश्ते में बिलीव करता हो, लाइफ पार्टनर के रिश्ते में बिलीव करता हो, मजाजी खुदा का जो कॉन्सेप्ट है उसका कोई बहुत ज्यादा ना हो, या वो बात को कम से कम गौर से सुनने वाला हो और वो टीम प्लेयर हो। यानी अभी जो जिंदगी वो गुजार रहा है शादी से पहले, उसका दूसरों के साथ तालमेल हो, वो फुटबॉल को पकड़ के सीधा गोल में फेंकने वाला ना हो बल्कि पास लेने देने में यकीन रखता हो और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने में यकीन रखता हो। वो कुछ ना कुछ अपनी स्किल्स को, अपनी जिंदगी को इम्प्रूवमेंट के धारे में रखने वाला हो। वो ये ना समझे कि वो मुकम्मल है, वो बहुत बेहतर है। बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच। हम यहाँ पे अपने शेफ की तरफ जाना चाहेंगे जो कि आज हमारे साथ रेसिपी जो है उसमें स्टफ चिकन शेयर कर रहे हैं और मैं आपके साथ ब्रेक के बाद मेहमान की मुलाकात भी कराऊंगी, यासिर मजहर साहब। अगर आप कोई सवाल करना चाहें तो डॉक्टर साहब मौजूद हैं, आप उस हमारे साथ कॉल पे शामिल हो सकते हैं। जी नवीद साहब, सो हमारे स्टफ चिकन में आपने बताया 2-3 चीजें डल रही हैं सिर्फ। जी बिल्कुल। अच्छा, और ये कितनी जल्दी बनेगा? ये तकरीबन 5 से 10 मिनट का इसका टोटल टाइम है। सही, तो बनाना शुरू करें। जी बिल्कुल सही। ये सबसे पहले हमने इसका चिकन ब्रेस्ट लिया। चिकन क्या करें? ब्रेस्ट है हमारे पास चिकन ठीक है, और उसको आपने उसको हमने बिल्कुल साइड से काट देना इसको। ठीक है, एक साइड से उसे एक काटना साइड है। से काट देना, लेकिन पूरा नहीं काटना उसको, क्योंकि इसके बीच में हमने स्टफिंग करनी है। बिल्कुल सही। जब तक नवीद ने ये काम शुरू किया है स्टफिंग करके, इसके अंदर अब क्या क्या डालेंगे? इसके हम थोड़ी सी पहले सीजनिंग करेंगे, सॉल्ट की, नमक, थोड़ी सी ब्लैक पेपर, ठीक है। और उसके बाद हम इसमें मशरूम और चीज़ इसकी स्टफ करेंगे। सो इसमें हम रख रहे हैं पालक, इसमें रख रहे हैं मशरूम और इसमें हम डाल रहे हैं चीज और ले रहे हैं एक ब्रेक, फिर आपसे मुलाकात। जनाब खुश आमदीद और सुबह बखैर। पीएम लाउंज से आज शेफ नवीद जो है हमें बता रहे हैं स्टफ चिकन की रेसिपी, जिसमें चिकन ब्रेस्ट में हमने थोड़ा सा गार्निश किया है, उसमें चीज़ रखा है, उसमें मशरूम रखा है और उसमें पालक का एक पत्ता रखा है जिसको हल्का सा हमने बॉईल किया हुआ है। अब हम इसको फोल्ड करेंगे और गार्निश में आपने नमक डाला है, काली मिर्च डाली है, ब्लैक पेपर बस खाली टेस्ट के लिए। मस्टर्ड हम ऊपर लगाएंगे इसके अच्छा, बाद। ठीक है। अब इसको हम कर लेंगे, फोल्ड कर लेंगे इसको, सही, इसको राउंड शेप में देंगे, इसकी ये शेप बन जाएगी। ठीक है, और फोल्ड करके इसको हमने टूथपिक से इसको सिक्योर करना है। अगर ऑलरेडी मैंने 2 बना के यहाँ पे रखे हैं, मैंने उनको किचन स्ट्रिंग यानी कि धागे से उनको टाइटली रैप किया हुआ है, ठीक है, टाइम की बचत के लिए। लेकिन अगर घर में किचन स्ट्रिंग नहीं है तो फिर सिंपल हमें है टूथपिक, टूथपिक है। सही, हम आप टूथपिक इसको यूज कर सकते यहाँ हैं से जो कि हम कर रहे हैं। हमने इसे सील कर दिया और ये बहुत अच्छी डाइट रेसिपी भी हो सकती है अगर आप प्रोटीन इंटेक अच्छा रखना चाहते हैं। लंच बॉक्स में बच्चों को दिया जा सकता है बना के, जिसमें कि वो इस तरह की कोई भी ऐसी एनर्जी की चीज़ जो है लें जो कि घर में बनी हुई हो। अच्छा जी, और अब हम इसको फ्राई करेंगे। जी, हम तकरीबन ऑलमोस्ट शैलो फ्राई करेंगे, बटर और ऑलिव ऑयल में करेंगे। बिल्कुल ठीक है। और इसको फ्राई करने के अलावा बेक भी किया जा सकता है क्या नवीद? बिल्कुल बेक भी किया जा सकता है। इसको हल्का सा ऑयल लगा के आप ओवन में इसको बेक कर सकते और दूसरी तरफ आप क्या वेजिटेबल सौते करने जा रहे नहीं, हैं? इसकी सॉस बनाएंगे हम साथ साथ। अच्छा सही, तो इसकी सॉस में क्या क्या कुछ डलने वाला है? इसकी सॉस बहुत सिंपल सी है, 3 इंग्रेडिएंट्स है इसके टोटल। इसमें मिल्क है, ठीक है, मिल्क है, फ्रेश क्रीम है ठीक, और चेडर चीज़ है, बस ये 3 चीज़ें। सिर्फ 3 चीजें। बिल्कुल। इन 3 चीजों के साथ हम सॉस बनाने लगे। क्या शुरू करें, कैसे बनेगी? इसमें हम सबसे पहले मिल्क लेंगे। सबसे पहले हमने डाला इसमें दूध थोड़ा सा, तकरीबन 3 खाने के चम्मच, 4 खाने के 4 खाने के चम्मच। और अब इसमें क्या डालने जा रहा है? इसमें तकरीबन 1 खाने का चम्मच फ्रेश क्रीम। सही, अब हम इसको बॉईल भी कर लेंगे। बिल्कुल ठीक। मुझे लग रहा है कि गैस का प्रेशर जो है, अच्छा नहीं,
हम ने खुद उसको थोड़ा स्लो रखा हुआ था, बिल्कुल। अब इसमें इसको हम भी आपने खुद ही आहिस्ता रखा हुआ है? बिल्कुल इसको ऐसे रखा हुआ, स्लो हीट पे करेंगे। अच्छा, इसको स्लो हीट पे बनाएंगे, सही। तो आपने दूध डाला, उसमें आपने मलाई डाली, बिल्कुल 2 चीज़ हमने इसमें और अब ऐड आप कर इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ली। बिल्कुल मिक्स करेंगे। डॉक्टर साहब, लव एडिक्शन तो बीच में कहीं रह ही गया, हमने उसका तो जिक्र ही नहीं किया कि अगर ऐसा कोई मसला हो जाए तो फिर उससे कैसे निकलें? सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि लव एडिक्शन कब बन जाती है, यानी रोग कब बन जाती है। इसे को डिपेंडेंस कहा जाता है। एडिक्शन के एतबार से ये एक बीमारी है कि जब हमें बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा होता मोहब्बत में, और हमें हर वक्त जो है एक ऑब्सेशन सी होती है, दिमाग में ख्याल तो उसी का होता है लेकिन वो ख्याल अच्छा नहीं होता, वो मनफी ख्याल होता है, वो तकलीफ़ दह ख्याल होता है। जब मोहब्बत रोग बन जाती है तो उसको हम लव एडिक्शन कहते हैं, क्योंकि हम किसी के साथ मोहब्बत में जब जाते हैं तो उसको हम सीख लेते हैं, हमारे दिमाग में एक सॉफ्टवेयर बन जाता है, उसका इमेजेस जो हैं वो पक्के हो जाते हैं, और फिर हम न जाए मानदन न पाए रफ्तन न आगे बढ़ सकते हैं न पीछे हट सकते हैं। हमें यूँ लगता है कि हम स्टक हो गए हैं, एक जैम में आ गए। जब ऐसा हो रहा हो तो या तो हील कर लें या फिर अलग हो जाए। फिर या हील करने का क्या तरीका है? हील करने का तरीका तो यह है कि सबसे पहले अपनी मोहब्बत को खुद से डिफ़ाइन करें कि क्या आपकी मोहब्बत ओरिजिनली किसी साउंड बुनियादों पे थी, ठोस बुनियादों पे थी, आपने सोच समझ के ऐसा किया था, ठीक है, या जिसे कहते हैं लव एट फर्स्ट साइट के बस एकदम दिल दे दिया। तो अगर कोई माकूल वजह नहीं थी और बाद में आपको बहुत सारी ऐसी वजूहात मिलती हैं जो कि मनफी हैं और आप फिर भी मोहब्बत के चुंगल में फंसे हुए हैं, तो फिर यू हैव टू फॉल आउट ऑफ इट। और उसमें से निकलने के लिए आपको वही सब कुछ करना पड़ता है जो कि आपको सिगरेट छोड़ने के लिए या वजन कम करने के लिए, वो आपको फिर एक प्लानिंग करनी पड़ती है। वो प्लानिंग हमने आपसे सीखनी है कि वो क्या होगी। अब इसमें क्या डालने जा रहा है नवीन? इसमें हम एक स्लाइस चीज़ डालेंगे, चेडर चीज़ का स्लाइस है हमारे पास, ठीक है, और उसके बाद हमारा सॉस तैयार हो जाएगा। सॉस ऑलमोस्ट तैयार है जैसे ये हमारा। फ्राई होगा तो हमारा ये बिल्कुल। स्टफ चिकन भी तैयार हो जी जाएगा। बिल्कुल। और फिर उसके बाद हम वेजिटेबल्स सॉटे करेंगे। वेजिटेबल्स हमारे पास ऑलरेडी स्टीम पड़ी हैं, उनको बस हम सर्व करने के लिए उस पर रखेंगे। बिल्कुल सही। सो हमारी रेसिपी जो है वो आपके सामने बिल्कुल तैयार डिस्प्ले पे, आप एक नज़र जो है वो रेसिपी कार्ड पे डालेंगे। और उसके बाद मेरी आपसे मुलाकात हो रही है, मैं आपको आज मेहमान से भी मिलवाऊंगी, यासिर मदर साहब और डॉक्टर साहब, जिनके साथ हम टिप्स ले रहे हैं आज की किस तरह से हमने रिलेशनशिप और इन चीज़ों को इम्प्रूव करना और बेहतर रखना है। साथ रखिए रहिए। तो बल्कि आई एम थैंकफुल टू यू कि बाकी मेहमानों की तरह आपने मुझे भी इनवाइट किया। एक ऑनेस्ट ब्यूरोक्रेट का बेटा मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा वाइट करने के लिए बिजनेस करेगा तो उन्हें एतराज तो होना चाहिए ना। मनी लॉन्ड्रिंग? आर यू किडिंग मी? कभी कभी बशर का रवैया बर्दाश्त से बाहर होता है, लेकिन सिर्फ एक बात है मुझ में कि मैं घंटों जताता नहीं हूँ तुम्हारी तरह। और सुनो, अब रुदाबा की मम्मी के बारे में कोई और बात ना करना मुझसे। तो मुझे नहीं लगता वो आएगा। ऐसा करते हैं कि हम ही जाकर उससे मिलाते। रुदाबा देखो बेटा, आई अंडरस्टैंड, एक दफा जब लड़की की ईगो हर्ट होती है तो उसके इमोशंस को अपनी जगह पे आते हुए वक्त लगता है, लेकिन हालात और वाकयात के नॉर्मल होते होते गुस्सा ठंडा हो जाता है। तुम्हारी शादी सो जनाब, ये एक ऐसा प्लेयर जो कि आप बहुत ज़्यादा आपने देखा, पसंद किया और इनके कैरेक्टर को खास तौर पे बहुत सा सराहा गया। रैम्प मॉडलिंग से इन्होंने अपने करियर का आगाज़ किया जो कि 2002 में ही हो गया था, और उसके बाद मुसलसल हमें देख रहे हैं कभी मॉडलिंग में और अक्सर अब ड्रामा सीरियल्स में। मेरे साथ हैं यासिर मजहर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी। कैसे हैं यासिर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त। ज़बरदस्त। तो इसमें नेगेटिव जैसे था, कभी आप नेगेटिव हो जाते थे, कभी आप पॉजिटिव। खैर मुझे लगे नहीं इतने कि बहुत पॉजिटिव भी आता है, कोई रिफ्लेक्ट करता है। नहीं, आई डिसएग्री।
یہ جو عادل تھا یہ بیچارہ ایک پڑھا لکھا سا بوائے تھا اور بیوروکریٹ کا بیٹا تھا تو نیچرلی اتنا زیادہ بلیسڈ نہیں تھا پیسوں ویسوں سے اور بشر کے چکر میں آ گیا پیسوں کے چکر میں شادی وادی کر لی اس کی بہن سے لیکن پھر کہیں اپنی بہن کی محبت آ گئی غالب کہیں وہی جو ڈاکٹر صاحب سے آپ کی بھی بات چل رہی تھی کہیں پیسے کی آ گئی تو ڈفرینٹ شیڈز تھے وائٹ بلیک اینڈ گرے اس طرح کے شیڈز اپنی ذاتی زندگی میں کتنے رہے ہیں یاسر؟ نہیں بہت زیادہ نہیں رہے کبھی محبت غالب نہیں آئی کبھی پیسے کی محبت غالب نہیں آئی کبھی کسی ایک محبت کے اوپر دوسری محبت غالب نہیں آئی نہیں وہ یہ تو ہوا ہوا ہے خیر اچھا یہ ہوا ہوا ہے کیونکہ انسان ہوں اور آپ ہوتی رہتی ہے آپ کی محبت اوپر نیچے چینج ہوتے رہتے چہرے جن کے ساتھ آپ کر رہے ہوتے ہیں پیسے ویسے کا تو نہیں رہا کبھی بھی ایسا کچھ خاص لیکن ہاں انسانوں سے ہے ہاں جی بالکل اچھا تو کچھ اپنے بارے اس کو یہاں پہ چھوڑتے ہوئے ذرا سا ہم جاننا چاہیں گے اپنے آپ کے بارے میں کہاں سے آپ آئے کیسے ریمپ ماڈلنگ میں اچانک اتفاقاً یا پلان تھا کچھ اور پھر کس طرح سے آپ کی زندگی اس سے میں نے اسٹارٹ تو کیا تھا ریمپ ماڈلنگ سے اور وہ بھی ایک اتفاق اس لیے تھا کیونکہ ایک میرا دوست تھا وہ میرے آفس آ گیا میں ہاروسٹ گروپ کے ساتھ ہوتا تھا ان دنوں میں تو ٹریننگ وغیرہ کرتا تھا جم شم جاتا تھا تو اس نے بس آ کے بیٹھ گیا اس نے مجھے کہا کہ میں کیوریوگراف کر رہا ہوں ایک شو اور تو نے کرنا ہے اچھا میں نے کہا میں زندگی میں کبھی کچھ نہیں ایسا کیا اور میں تو گر جاؤں گا ریمپ کے اوپر کہتا نہیں تو پریشان نہ میں تجھے کرا لوں گا تو میں نے بات آئی گئی ہوئی جس دن شو تھا ریہرسلس تھیں اس سے ایک شام پہلے وہ آ کے بیٹھ ہی گیا اچھا تو مجھے کال آ گئی کہ جی نیچے آئے ہوئے ہیں سلمان شاہ صاحب میں نیچے ہی نہیں اترا میں 2 گھنٹے بیٹھا رہا یہ چلا جائے گا ہی نیور لیفٹ وہ پھر مجھے لے کے گیا ریہرسلس پہ لے کے گیا ڈائریکٹ اچھا تو کیا اتنا کانفیڈنس نہیں تھا کبھی اسٹیج فوبیا تھا کچھ ایسا نہیں فوبیا تو اس لیے نہیں تھا کیونکہ ٹرائی کبھی نہیں کیا ہوا تھا صحیح اور نئی چیز کرتے ہوئے آپ گھبراتے ہیں پھر بالکل ہی ایک میرے ٹریک سے ہٹ کے کام تھا مطلب میں تو زیادہ ٹائی شائی لگا کے آفس بیٹھتا تھا کیا کام تھا جو کر رہے تھے میں جی ہاروسٹ گروپ کے ساتھ تھا فارن ایکسچینج اور کموڈیٹیز میں ڈیل کرتے ہیں وہ ابھی بھی کرتے ہیں اچھا تو مجھے یاد ہے جب میں ریمپ سے اترا تھا تو آئی ہیڈ 3 کارڈز visiting cards. I had 3 more offers fashion shows کے then started لیکن اگر آپ دیکھیں 2002 سے اب 2015 تک تو جو میرا ورکنگ ٹینیور ہے اٹس لیس دین 4 years ٹھیک if you combine everything میرے بہت لمبے بریکس ہیں کیوں بس اس کی وجہ نہیں دیکھیں بشر سے پہلے آپ کو میرا نہیں پتا تھا نا اب پتا ہے ہاں تو سنسیئرٹی نہیں تھی I didn't have my heart in it اچھا تو دل کس چیز میں تھا دل جی باقی دنیا کے ہر کام میں تھا اس کام میں نہیں تھا صحیح تو کیسے پھر دل کو لگا یہ کام اور کیسے فیصل قریشی صاحب کو پکڑے آپ جا کے اچھا ہاں جی ہی از دا ریزن جس نے مجھے تقریباً کان سے پکڑ کے اس نے کہا کہ کرنا ہے بس تمہیں اب صحیح تو بشر جو ہے اٹس بیکاز آف تو کیا سمجھانے سے انسان کا دل جو ہے براہ راست پہ آ جاتا ہے بالکل آتا ہے جی کہ ریئلائز کرنے سے آتا ہے آر ایکچولی سے سمجھانے کا تو جتنا مرضی سمجھا لیں مجھے نہیں سمجھنا میں نہیں سمجھوں گا اچھا تو اب ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ آپ رہیں گے اسکرین کے اوپر یا پھر کسی لمبے گیپ کے لیے چلے جائیں گے اب تو آج کل تو بہت زیادہ اسکرین پہ ہوں بلکہ میں چاہوں گا تھوڑا کم ہو جاؤں اچھا ماشاء اللہ I'm on 5 channels right now اور پرائم ٹائم لیکن یہ اسی طرح چلتا رہے گا نا ہاں جی اب نظر آتا رہوں گا اچھا اب یہ طے کر لیا ہاں کنسسٹنٹ رہوں گا اس کی پریشانی نہ لیں صحیح اچھا کس طرح کے رولز کس طرح کی ایکٹنگ اور کس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ آگے اپنے کریئر میں پلان کر رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں فرا میں ایکچولی میں ریگولر چیز نہیں کرنا چاہتا مطلب ہم جتنے بھی لوگ ہیں ہم اندر سے یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارا امپریشن دوسرے تک جائے بہت اچھا جائے بہت مزے کا جائے تو وہ obviously to do that on TV is very easy. I take challenging things. آپ اگر میرا ایک دیکھیں ایک چینل پہ چل رہا ہے جیو پہ سلطنت دل اس میں ہم پلینگ سکزوفرینک ہسبینڈ اچھا جو اپنی بیوی کے ساتھ کچھ اور ہے اس کے ماں باپ کے سامنے کچھ اور ہے ہی از کریزی لیکن وہ نارمل لوگوں میں اپنے کام کی جگہ پہ یا باہر کے لوگوں میں وہ شاید سب سے اچھا آدمی ہے دنیا کا اور وہ اس کے ساتھ جو حرکتیں کر رہا ہے بیچارے کے ساتھ سنیے ڈاکٹر صاحب ایسے کیریکٹرز بھی ہوتے ہیں شکر ہے کہ اس طرح کے کیریکٹرز ہیں وہ اسکرین پہ آنا شروع ہو گئے ورنہ لوگ اس چیز کو مانتے ہی نہیں تھے کہ ایسے بھی ہو سکتا ہے نہیں بالکل ہیں جی اور میں وہ اب تک تو وہی کرتا آ رہا ہوں اچھا آپ کو کیا لگتا ہے از دیر سم تھنگ ان یو جو آپ اس طرح کے کوئی ڈبل شیڈ کی چیزیں جو ہے انہیں لے کے چل سکتے ہیں نہیں ہوتا پتہ کیا ہے میں آپ کو بات بتاؤں جیسے میرے اپنے کالیگز ہیں تو مجھے بلکہ کچھ اب تو سمجھاتے بھی ہیں کہ یار اب بس کر دے تھوڑا ایزی ہو جائے بیکاز پازیٹیو لیگ میں آئے گا تو اٹ ول بی گڈ فار یور کیریئر تو وہ بھی بات ٹھیک ہے آپ کی لیکن اگر اس طرح کی چیزیں میں نہیں کروں گا
تو بہت سارے اور لوگ ہیں جو نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو میں ایکچولی اپنے آپ کو وہ کرتا ہوں, چیلنج کرتا ہوں, میں اپنے آپ اندر سے اپنے آپ کو ڈسکور کر رہا ہوتا ہوں. صحیح. کہ یہ کر سکتا ہوں, یہ کر سکتا ہوں. جیسے بشر میں جو میرے ڈائریکٹر تھے اسامہ, میرے خیال میں وہ ہر دوسرے دن مجھے سیٹ پہ کہتا تھا کہ جتنا تو گڈ لکنگ ہے نا, اتنا اچھا ایکٹر ہو جائے تو کیا ہی بات ہے تیری. اچھا. وہ جب ہم نے پیک اپ کر لیا تو پھر اس نے مجھے پکڑا, اس نے مجھے بٹھایا, اس نے مجھے کہا پتہ ہے میں نے تجھے پڑھ لیا تھا, میں تجھے روز چیلنج کرتا تھا. صحیح. دن کے شروع میں ایگو ہرٹ کرتا تھا, تیری ایگو ہرٹ, کیونکہ مجھے پتا تھا میں تجھے ہرٹ کروں گا نا تو مجھے اچھا کر کے دے گا. صحیح. تو دیٹس واٹ آئی ڈو ٹو مائی سیلف. صحیح. موسٹلی. ہاں. تو آپ کو یہ ہے خیال کہ میں بڑا خوش شکل ہوں, بڑا شکل تو پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, میری ماں کو تو میں بہت خوبصورت لگتا ہوں, لیکن یا الحمدللہ آئی ایم گڈ. آئی نو آئی لک یو نو انٹو دی مرر, دیکھتا ہوں میں تو خوش ہوتے ہیں ادھر سے. الحمدللہ, کیوں نہیں ہوں. اور فیڈ بیک کیا آتا ہے لوگوں کا, خواتین کا خاص طور پہ, کیونکہ اپوزٹ جینڈر کی بات ہم کر رہے ہیں نا, مرد تو ظاہر ہے سراہتے ہی ہوں گے. اچھا, میں بڑا آنیسٹلی اگر آپ کو بتاؤں, میرے فیس بک پہ بھی کوئی میرے خیال میں 250 لوگ ہیں ٹوٹل. اچھا. ٹھیک ہے. آپ کیا زیادہ ریکویسٹ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں؟ نہیں, مطلب میرا جب تک بیلی ٹو بیلی میٹنگ نہیں ہوئی بھی ہوتی, میں آپ کو جانتا نہیں ہوں گا تو آئی مائنڈ. صحیح. اس کے علاوہ میں 10 to 10 کام کرتا ہوں, ہوتا بھی کراچی میں ہوں, لاہور میں بھی نہیں ہوتا, میں فیملی اسٹیز ان لاہور. تو وہ آپ کو پتہ ہے پھر آپ انٹریکٹ نہیں کر پاتے. صحیح. تو مجھے اتنا جنتا کچھ پتا نہیں ہوتا کہ کیا سوچ رہی ہے کیا نہیں, بٹ جب انٹریکشن ہوتا ہے لوگوں کا تو I get a lot of love, I get a lot of respect, الحمدللہ. لیکن یہ میں کبھی کسی سے نہیں پوچھتا میں آپ کو کیسا لگ رہا ہوں. وہ مجھے پتا ہوتا ہے. نہیں, پتہ نہیں ہوتا. پتا ہوتا ہے ہمیں دوسرے کے ریئیکشن سے, رسپانس سے بہت اچھا پتا ہوتا ہے کہ ہم اس کو کیسے لگتا ہے. ایکچولی I'm blessed, جو ایک میری یہ والی فیملی ہے جن کو ہم فینس کہتے ہیں, تو I'm blessed to have that family. صحیح. اور ایک دم سے فیم ایک دم سے ملنا, یہ جو بشر مومن کے بات. مجھے فیم سے زیادہ I would say مجھے ریکگنیشن کہوں گا ملی, اور مجھے یہ والی فیملی کا پیار ملا, کیونکہ وہ فیملی ہوتی ہے جو آپ سے ریلیٹڈ نہیں ہوتی, لیکن یہ بڑی جینوین دعائیں مانگتی ہیں آپ کے لیے. تو وہ مطلب ٹھیک ہے, اللہ میاں کا کرم. بلیو ان دعائیں اور اس طرح کی چیزوں پہ کہ میں تجھے دعاؤں پہ چل رہا ہوں سیریسلی. خود کتنی کرتے ہیں اور خود کتنا؟ بہت کرتا ہوں. اچھا. بہت کرتا ہوں, فار فیملی, فار فرینڈس, جو لوگ نہیں رہے میرے ساتھ ان کے لیے بھی, سب کے لیے کرتا ہوں. صحیح. اچھا, دو طرح کی نیچرز ہوتی ہیں نا, ایک تو وہ لوگ دعا دیتے ہیں تو ان کا کمال ہوتا ہے, ان کے بڑا دل ہوتا ہے. ایک کچھ اپنی طبیعت بھی ہوتی ہے کسی بھی انسان کی کہ وہ دعائیں لیتا ہے زیادہ, اس کی حرکات و سکنات, اس کی عادات ایسی ہوتی ہیں کہ اس کو زیادہ لوگوں کی دعائیں اس کے حصے میں آتی ہیں. آپ اچھا ٹریٹ کریں سب کو تو obviously دعائیں نکلیں گی دل سے, نہ تکلیف دیں کسی کو, تو دعائیں ہی دعائیں ہوتی ہیں. ٹھیک. اور اگر کوئی آپ کو تکلیف دے تو کیسے آپ اس کے ساتھ کرتے ہیں؟ اب ڈفرنٹ ہو گئی. اچھا. I go quiet. پہلے تو میں وہ تھا, ایک ہائپر ہو جاتا تھا, بام. اچھا. مجھے تو کوئی کہہ کے نکل کے دکھایا, مجھے کہیں ادھر ادھر ہو کے دکھایا. صحیح. کیونکہ وہ شاید ٹریننگ ایسی رہی ہے گھر سے. مائی گرینڈ ڈیڈ واز IG پنجاب. اچھا. تو وہ چھوٹے ہوتے سے دیکھ رہا ہوں, یونیفارم والے آس پاس اپنے گھوم رہے تھے میرے. صحیح. تو اس طرح تو آپ بغیر یونیفارم کے ہی تھانے دار تھے؟ بالکل جی. اچھا. لیکن اب یہ کہ بہت سنبھل گیا ہوں, اب ریاکٹ نہیں کرتا. ریاکشن وہ کدھر چلا گیا پھر؟ I don't know, probably وہ ایگریشن, وہ ریاکشن جو ہے وہ کام میں نکلتا ہے. اچھا, یعنی کسی پازیٹیو سائڈ پہ نکلنا, چینلائز کر دیا نا. صحیح. مطلب جو میرا غصہ, جو ایگریشن ہوتا ہے وہ اندر رکھ کے پھر میں. کس قسم کا ایگریشن تھا؟ ہاتھ میں کھجلی وجلی ہوتی ہے ابھی بھی کہ اگر کوئی اس طرح کی نوبت آ جائے تو بندے کو بہت زیادہ ہوتی ہے؟ اچھا, بہت زیادہ تنگ ہو جاؤں تو پھر مطلب میں نے یہ بھی کیا ہے, پتہ نہیں یہ شیئر کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, میں پروڈکشن ہاؤس کا نام نہیں لوں گا. میں لنچ پہ تھا تو میں ڈرنک کے ساتھ لیتا ہوں لنچ. I have to have ڈیفائن ڈرنک, کوئی بھی فزی ڈرنک مجھے چاہیے ہوتی ہے. صحیح. تو میں نے کہا بیٹا ڈرنک, وہ کہتا سر وہ تو ختم ہو گئی. میں کہا چل کوئی بات نہیں. اگلے دن یہی, تیسرے دن بھی جب یہی ہوا تو پھر میری آوازیں جو ہیں وہ روڈ پہ سنی جا رہی تھیں. اچھا. پھر I left the set, چیخیں مارتا ہوا. تو میں نے اس بچے کو کچھ نہیں کہا تھا, میں نے بس یہی کہا تھا کہ یار اگر نہیں ہے پروڈکشن کے پیسے تو مت کرو. And then I did not come to set for like more than an hour. اچھا. تو کر جاتا ہوں ریاکٹ اگر ایک ہی چیز. افسوس ہوتا ہے جب آپ کوئی ریئیکشن کا بعض اوقات کرتے ہیں, ریگریٹ کرتے ہیں بعد میں؟ نہیں. اچھا. ڈن از ڈن. ہاں دیکھیں, میں بولا نا, مطلب تیسری دفعہ ایک چیز کنٹینیوٹی میں ہو رہی ہے. ہاں. پہلی دفعہ I said it's okay. دیکھا ڈاکٹر صاحب, انسان کے صبر کا پیمانہ لبریز بھی ہوتا ہے. آئندہ میرے ڈاکٹر صاحب کو سامنے بٹھا کے آپ کو بتاتے رہنا ہے کہ جو آپ ہمیں بتاتے ہیں نا چیزیں, وہ دیکھیں زندگی میں اس کے برعکس بھی ہو رہی ہوتی ہیں. وہ آپ کے سامنے جینٹل مین ہمیں بتا رہے ہیں کہ ایک دفعہ ہوا, 2 دفعہ ہوا, 3,
آخر کوئی لمٹ ہے برداشت کی, کوئی حد بھی ہوتی ہے. دیکھیے برداشت کی تو واقعی لمٹ ہے کہ جب برداشت کا پیمانہ جو ہے ختم ہو جائے, لبریز ہو جائے صبر کا پیمانہ, تو پھٹ پڑنا ضروری نہیں ہے. آپ پھر بھی اپنا ریکارڈ کروا سکتے ہیں احتجاج, اور زیادہ مؤثر طریقے سے کرا سکتے ہیں, نتائج حاصل کر سکتے ہیں. وہ کیسے؟ وہ 3 دن آرام سے بتاتے رہے نا, 2 دن کوئی نتیجہ نہیں نکلا. تیسرے دن کے بعد آگی ہوگی بوتل. دیکھیں پراپر فورم پہ نہیں بتا رہے ہوں, ہے نا, وہ پہلے آپ کو ڈرنک آفر پروڈکشن ہاؤس کے سارے دوست اپنے تھے, پراپر فورم پہ نہیں بتا رہے ہوں گے نا. پراپر فورم وہ لڑکا نہیں ہے جس سے یہ پوچھ رہے تھے ڈرنک کا. پراپر فورم جو ہے اس کے پیچھے کوئی پروڈیوسر ہے یا کوئی مینیجر ہے, پروڈکشن مینیجر ہے. تو بہت سارا ہمارے میں ہے پرابلم ہے, we tend to not do our duties properly, not fulfill them properly. That's true. اور پھر ایک اور چیز بھی ہے, لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. آپ جو مرضی کریں. اب آپ 2 مل گئے ہیں تو میرے لیے مشکل ہے. ہاں ڈاکٹر صاحب, اسی لیے میں نے انہیں ساتھ ملایا کیونکہ آپ اکیلے قابو میں نہیں آتے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں, ایک جو دن ہوتا ہے نا وہ نارمل پروڈکشن کا, that is for like 2 لاکھ 2.5 لاکھ ریگولر ڈے, ایکٹرز, لوکیشنز, ANG, ایوری تھنگ. اس میں 75 روپیز کی ڈرنک کچھ نہیں کہتی. ہاں, از دس پرائرٹی. اور شرافت کے ساتھ بعض اوقات نا وہ نہیں سمجھ, لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. آپ کو تھوڑا سا ٹینٹرم دکھانا پڑتا ہے تو چیزوں کو اپنے حق میں وہ کرنے کے لیے. لیکن اس پوزیشن میں تو یہ ٹینٹرم سج جاتا ہے جیسے کوئی ہیرو ہے کسی ڈرامے کا یا فلم کا. لیکن لائف میں جب جنرلی ہم چل رہے ہوتے ہیں تو چونکہ ہیروز کی بڑی مارکیٹنگ ویلیو ہوتی ہے, ایک ہیرو کی وجہ سے فلمیں ڈرامے بکتے ہیں, تو وہ اگر ٹینٹرم دکھاتے ہیں تو وہ چلے گا. گھر میں نہیں چلے گا, گھر میں چلتا ہے یہ. میرے گھر والے جی they know me for last 36 years. Good. مطلب میری بیوی جو ہے وہ سب سے کم جانتی ہے, وہ 2000 کیا کہتے ہیں 6 سے جانتی ہے. اچھا. باقی تو سب 36 ایئر سے جانتے ہیں. صحیح. تو نہیں الحمدللہ گھر میں سب سیٹ رہتا ہے. گھر میں مزاج کیسا رہتا ہے؟ زیادہ بگڑا رہتا ہے؟ نہیں, میں گھر آتے ہی تھوڑے دنوں کے لیے. اب میں مطلب اب جو آیا ہوں میں 3 مہینے کے بعد آیا ہوں کراچی سے. صحیح. تو میرا 11واں دن تھا گھر پہ. تو وہ ویسے بھی نہیں, میرے گھر والے بہت اچھے ہیں. اور میرا ایک ویسے بھی ہے فرا, if you treat me good, I'll treat you better. Yes. اور اگر آپ مجھے برا ٹریٹ کرو گے, yes I'll ignore, fine, تھوڑا سا جانے دوں گا درگزر. پھر وہ ملنا ہے جو, کیونکہ یو آر آسکنگ فار اٹ نا, تو مجھے دینا پڑے گا. آپ مجھ سے عزت پیار مانگ رہے ہیں تو میں ذرا بڑا کر کے دوں گا. آپ اگر مار مانگ رہے ہیں تو پھر وہ مجھے دینی پڑے گی. تو دیکھا نا یہ اسٹریک چلتی ہے آپ کے اندر, اسی لیے یو آر ایبل ٹو ڈو ایکٹ اٹ سو ویل. وہ جو اس طرح کے کیریکٹرز ہوتے ہیں نا جس میں آپ ایک سے دوسرے شیڈ میں جاتے ہیں, تو وہ شیڈز اس کا مطلب ایگزسٹ کرتے ہیں. میں ویسے جو آپ کا ریگولر ہیرو ہے اس میں تو فٹنگ بھی نہیں ہوتا نا. کیوں؟ ریگولر ہیرو کی کیا چاہیے ہوتا ہے؟ ریگولر ہیرو نہیں, ایک تو وہ سوری بیچارہ تو نہیں کہوں گا, تھوڑا دکھی ہوتا ہے. وہ اس کی کوئی گرل فرینڈ ہوتی ہے, بیوی ہوتی ہے, وہ کوئی اور لے کے چلا جاتا ہے, وہ پھر اس کے لیے رو بھی رہا ہوتا ہے, پھر اس کے لیے بیچارہ لڑ بھیڑ بھی رہا ہوتا ہے. تو آپ یہ نہیں کر سکتے؟ میرے آپ کو لگتا ہے میری کوئی چیز بھی لے جائے گا؟ مجھے بتایا بیوی اور گرل فرینڈ تو بہت بڑی چیز ہے. اچھا. تو وہ ایک تھوڑا ہے. دیکھیں بڑے بول نہیں بولنے چاہیے. نہیں بڑے بول کیا نہیں بولنے چاہیے, کبھی کوئی چیلنج کر کے میرے ساتھ بھی چلی جاتی ہیں. دیکھیں میرے سیریلز چلی جاتی ہیں. صحیح. تو چیلنج جو ہے آپ کر رہے ہیں. نہیں, میں چیلنج نہیں کر رہا ہوں, بٹ دس از ہاؤ اٹ از. اچھا, لیکن یہ بیوی اور گرل فرینڈ دونوں کا آپ نے ذکر کیا ہے, ایک سے کام نہیں چلتا. میرا تو نہیں چلا تھا. اچھا, تو آپ نے پھر اس کا جو خمیازہ ہے وہ بھگتا؟ نہیں, خمیازہ نہیں بھگتوں گا, کیا بولوں گا. یو لرن یور لیسنز, سم آف اس لرن اٹ دی ہارڈ وے. کوئی جو ہے آرام سے بغیر دوسروں کو دیکھ کے سیانے ہوتے ہیں نا, وہ دیکھ لیتے ہیں اچھا نہیں بھائی. آپ سیکھنے میں بھی ہارڈ وے کے قائل ہیں پھر؟ ہاں, میں تھوڑا لیٹ بیک تھا. ہاں. اچھا, میں تھوڑا لیٹ بیک تھا. میں تھوڑا آئی وڈ سے میچور تھوڑا دیر سے ہوا. کیوں چاہیے ہوتی ہے بیوی اور گرل فرینڈ؟ مطلب اگر آپ از دس سم نیڈ, یا آپ کو اچھا لگتا ہے کوئی اور آپ سمجھتے ہیں ہے یہ اندر فیل کہ مرد کو اللہ تعالیٰ نے رائٹ دیا ہے تو نہیں. دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں, یہ بات میری پہلے بھی ہو چکی ہوئی ہے لوگوں سے. اگر آپ دیکھیں اسلام جو ہے دیٹس نیچر کا دین. بالکل بالکل. تو اگر اس میں 4 کی اجازت مرد کو ہے, عورت کو نہیں ہے, ایک سے زیادہ, جی جی, تو وہ دو ڈفرنٹ جینڈرز ہیں, وہ بنے ڈفرنٹ نیچرز میں ہیں. صحیح. عورت جو ہے وہ بڑی وہ ہوتی ہے پوری کہ اچھا یار یہ ہے بس یہی ہے. مردوں میں نہیں ہے. مردوں کا یہ ہے, مرد کہتے ہیں یار یہ ہے اور یہ کیا ہے اور پھر یہ کون ہے. تو وی آر آلویز ٹک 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 چل رہے ہوتے, کیوں یہ ہے نیچرلی ہے. اب جیسے ہم
टेलीफोन पे होते हुए हम टीवी नहीं देख सकते, we'll have to switch one of the things off. सही, या हम फोन उतार लेकिन देंगे। 2-3 औरतों के साथ हम चल सकते हैं। नहीं बता रहा हूँ ना, औरतों का, औरतें कैन डू इट। हाँ, औरत जो है वो लेकिन दूर से- औरतें तो फिर एक ही मर्द के साथ सर नहीं रिलेशनशिप ना, रखती ये हैं नेचर ना। की बात बता रहा हूँ मैं आपको। सही। औरत दूर से जैसे गाड़ी ड्राइव जब कर रही होती है, उसे अगली गाड़ी का अंदाजा नहीं होता ब्रेकिंग का, मर्द कर लेता है। ये नेचर की तरफ से ब्रेन्स ऐसे हैं, आप पढ़िएगा नेट पे। बिल्कुल ऐसे, आप सही तो कह रहे वो हैं, है साइंटिफिकली आप हमारा बिल्कुल सही मसला कह है, रहे हम हैं। क्या करें। सही। अल्लाह मियां ने ऐसा, तो बेगम इस मसले पे कैसे रिएक्ट करती हैं? बेगम ने किया था अपने टाइम पे जब था कुछ, हाँ। तो फिर उस रिएक्शन से आपने कुछ मतलब काफी कुछ सीखा। अच्छा, हाँ, काफी कुछ सीखा। सही। और उसके बाद? उसके बाद मेरी बेगम तो खैर माशाल्लाह बहुत अच्छी औरत है जी। बिल्कुल सही। मैं तो उसे जिहादी औरत कहता हूँ। अच्छा, ये जिहाद। अगर बिल्कुल सही। सो यासिर आज हमारे साथ हैं, वेरी ओपन पर्सन, आई मस्ट एक्नॉलेज, वेरी ओपन। बहुत कम लोग होते हैं कि अपने बारे में खुल के बात करना पसंद भी करते हैं और करते भी हैं। सो आई अप्रिशिएट यू ऑन दैट, और थैंक यू। आप साथ हैं। ब्रेक के लिए रुकने के बाद होगी आपसे मुलाकात। खुशामदीद और सुबह खैर जनाब, मेरे साथ हैं आज यासिर मज़र। उनसे हमारी गपशप मुलाकात जो है आप देख रहे हैं। यासिर, ख्वाब देखते हैं, ख्वाबों पे यकीन रखते हैं कि बहुत ही प्रैक्टिकल किस्म का इंसान हो? देखता तो हूँ, इंसान हूँ। आई डोंट बिलीव इन दैट, नो। यू डोंट बिलीव इन योर ड्रीम्स? आई ड्रीम, जो मेरे अपने ख्वाब होते हैं। हाँ। एक सोने वाले ख्वाब होते हैं जो आते हैं, हाँ। बट आई डू ड्रीम। मैं उन्हीं ड्रीम्स की बात कर अच्छा, रही हूँ जो मैं अपने खुद से होते हैं। देखता हूँ, हाँ। जो जागते में देखता हाँ। हूँ। हाँ जी, क्यों नहीं। तो वो क्या क्या है? वो बहुत सारे हैं, वो आपको नहीं बताऊंगा मैं। अच्छा उसमें गाड़ी, घर, बंगला, करियर? मटेरियल्स नहीं है। अच्छा, फिर? मटेरियल्स नहीं है, सीरियसली आई एम नॉट मटेरियलिस्टिक एट ऑल। सही। कुछ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा रहा नहीं बचपन से जो कभी ना मिला हो। मतलब आई गॉट माई फर्स्ट कार व्हेन आई वाज इन फर्स्ट ईयर। ठीक। बॉयज यूजुअली गेट मोटर बाइक्स, तो मैं जो अपना कॉलेज गया था, आप रिकमेंड करते हैं कि इतनी जल्दी बच्चों को सब कुछ दे देना नहीं, चाहिए? तो मेरे अब्बा से पूछो उन्होंने क्यों दे दी थी। नहीं, आपको लगता है कि दे देना चाहिए? हाँ, I do. आप देंगे अपने बच्चे को? बिल्कुल दूंगा, अच्छा। क्यों नहीं दूंगा। सही। मुझे आई एम ब्लेस्ड दैट आई स्टिल हैव वेरी गुड पेरेंट्स। मतलब मैं फैमिली का पहला लड़का हूँ जो आर्ट्स की तरफ गया, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ गया। हाँ। नहीं तो बाकी जितने भी हैं वो सर्विसेज में हैं। आपने बताया तो क्या इस माहौल में आपका शोबिस में आना तकलीफ दे नहीं होगा वालिदैन के लिए, और बड़ा उन्होंने रोका मेरे टोका अब्बू नहीं की होगा? सीधी सी एक बात थी फरा कि बेटा लेजिट पैसे कमाना, चोरी ना करना, और हक ना मारना किसी का, जो करना है करो। अच्छा। हाँ, जो करना है करो। सही। तो वही और लगता है कैसे बने जब अब बेटा एकदम से? वो बड़े हैप्पी अब्बू हैं जी मेरे। अच्छा। माशाल्लाह। हाँ, सही। वेरी हैप्पी। किसको सबसे ज्यादा खुशी है आपकी स्क्रीन पर हीरो के तौर पर एक्नॉलेज जैसे आपको किया जाता है, या एक स्टार के तौर पर, एक एक्टर के उसका तौर मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन ये कि मेरे पेरेंट्स, मेरी फैमिली, वो बहुत ज़्यादा खुश होते मुझे ग्रो करता देख के। जैसे जब मैं हार्वेस्ट में ज्वाइन किया था तो मेरा 7 months में एज असिस्टेंट मैनेजर सेकंड नंबर पे बिजनेस था। मतलब मेरे पास 7 महीने थे, बाकियों के पास 12-12 माह थे। ठीक। तो मैं सेकंड नंबर पे था बिजनेस वाइज। सही। तो आई हैड माय अचीवमेंट्स। ठीक। तो वो मेरी तो हर चीज को बहुत अप्रिशिएट किया जाता है। So, Probably but- that's the reason I am what I am. ठीक है, लेकिन आप किस अचीवमेंट को सबसे ज्यादा वैल्यू करते हैं? ये जो शोबिस में अचीवमेंट है, ये जो एक्टिंग में आपको ही है, या जिंदगी में कुछ और? I've become a better person, I'd say. दैट्स अच्छा, बेहतर ये इंसान। सबसे बड़ी अचीवमेंट है। हाँ। That's what I और ये इन हालात के साथ, वक्त के साथ ही हुआ है? गाइडेंस के साथ जी। अच्छा। जी, गाइडेंस के साथ। हालात तो अल्हम्दुलिल्लाह कभी इतने बुरे नहीं रहे। कुछ थोड़ा सा आता ही है हर बंदे पे ऊंच नीच, लेकिन ऐसे मैं दिली हालात की जज्बात मैं भी उन्हीं की बात कर रहा हूँ जी। वो थोड़े हल्के से मजरू हुए थे कहीं पे, लेकिन वो स्ट्रेंथ बन गई। सही। हाँ, वही स्ट्रेंथ बन गई। वो और क्या टिप है उसको स्ट्रेंथ बनाने की? आप मेरे तो जी वो आई एक्चुअली कॉल हिम पप्पा एज वेल। फैसल कुरैशी साहब जो हैं, ही कॉल्स मी हिज सन। तो मुझे बड़ा अच्छा एक मेंटोर मिल गया एक्चुअली। सही। तो आपको गाइडेंस करते हैं? हाँ, उंगली पकड़ के ऑलमोस्ट। इसमें तो कोई शक नहीं, जैसे मुर्शद मिल जाए ना, राहबर मिल जाए, तो उसकी राहें फिर आसान हो जाती हैं। यासिर, इट वाज वंडरफुल हैविंग यू। आई विश यू ऑल द बेस्ट आगे आपके करियर में और जिंदगी में भी। डॉक्टर साहब, लव एडिक्शन को आप 30 सेकंड में आपने बताना है कि हमने उसका क्या करना है।
کیا بندوبست دیکھیں، کرنا سب سے پہلے تو جب آپ بیمار ہوتے ہیں تو آپ کو سک لیو لینی پڑتی ہے، تو کوئی 2 ہفتے کی سک لیو لے لیں اور پھر اپنا خیال کرنا شروع کریں. صحیح. اب اس کے علاوہ اور کیا کرنا ہوگا تو یہ تو پھر نیکسٹ پروگرام میں ہم بات کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. ہم کیری کر رہے ہیں اس ٹاپک کو، اور اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوال ہوں اس سے متعلق تو آپ پوچھ سکتے ہیں ہمیں، ہم ان کو ایڈریس کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. چاہوں گی اجازت اسی دعا کے ساتھ آپ کی ہر صبح خوشگوار اور ہر خوشگوار صبح کا انجام بخیر ہو. انجوائے کیجیے گا ہمارا آج کا بنایا ہوا اسٹف چکن، اور اب میں چاہوں گی اجازت. اللہ حافظ.